अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदिहा नकवी और मैं हूं शफात अली। ख़वातीन और हज़रात, एक सवाल कल से गर्दिश कर रहा है। जैसे वो कहावत थी ना हमारे बचपन में कि जी बतख के दो आगे बतख, बतख के जो पीछे बतख, आगे बतख पीछे बतख, बोलो कितनी बतख। अब ये सवाल पैदा हो गया है कि JIT के दो आगे JIT, JIT के दो पीछे JIT, आगे JIT पीछे JIT, बोलो कितनी JIT। पता नहीं चल रहा कि जी असली JIT कौन सी है, नकली JIT कौन सी है और कितनी JIT हैं, तादाद कितनी है, ये पता लगाने की कोशिश करेंगे। सबसे ज़्यादा हैरत की बात यह है कि वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी साहब के पास तो जो JIT की रिपोर्ट थी तो अब की नहीं, उनको 2017 की पड़ी हुई थी उनके घर। उन्होंने कल वसीम बदामी साहब के शो में बताया है कि उनके घर एक गार्ड आया था, सॉरी गार्ड उनका जब था उनको कोई पार्सल ले गया था और उसके पे लिखा हुआ था बेस्ट ऑफ लक। तो उनके पास ऑलरेडी 5 JITs उनके पास मौजूद थी भाई पहले से, सिर्फ बल्दिया वाली नहीं थी लेकिन ये वाली उनके पास ऑलरेडी मौजूद थी। निसार मोराई और ज़ैर बलोच की JIT उनके पास पहले से मौजूद थी और उस JIT पे लिखा हुआ था बेस्ट ऑफ लक। किसने पहुंचाई ये JIT उनको, ये भी ज़रा पता करने की कोशिश करेंगे आज। और क्या है इस JIT में ये भी ज़रा बात करेंगे। और तो शफात जो भी आपने जो सुबह वो तीतर के तो आगे तीतर, जैसे हमारा तीतर था आपको बतख था, वैसे कौमी असेंबली में कोई और थी जो वेबसाइट पे डाली कि वो JIT कह रहे कोई और थी। तो फिर वो झुमके भी मुझे याद आ रहे थे कि कहाँ से आए ये झुमके। हाँ, कहाँ से आए ये झुमके, ये बिल्कुल आपने सही बात की। खैर जनाब, आज हम बात भी करेंगे ज़रा के इलेक्ट्रिक के हवाले से। लोड शेडिंग क्यों ख़त्म नहीं हो रही कराची में, क्या वजह है, क्या प्रॉब्लम क्या है। और PTI ने कल बाकायदा तौर पे एक मुजाहरा, एक धरना भी किया के इलेक्ट्रिक के दफ्तर के आगे। क्या मामला है, ज़रा ये भी जानने की कोशिश करेंगे और बहुत सारी खबरें जो कि शामिल करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम नज़र डालेंगे आज की टॉप स्टोरीज पे। के इलेक्ट्रिक अवामी खिदमत पर मामूल इदारा किसी भी सतह पर हुकूमती रिट कबूल करने से इनकारी है। तहरीक इंसाफ और MQM पाकिस्तान के इलेक्ट्रिक के खिलाफ मुत्तहिद, अवाम को उनका हक दिलाने का है। ज़ैर बलोच की JIT रिपोर्ट, कौन सी असली कौन सी नकली। अली ज़ैदी कहते हैं हुकूमत और इदारों में डेडलॉक के बायस सिंध ने असल रिपोर्ट छुपा ली। अब्दुल कादिर पटेल का जवाब, वो कहते हैं कि कलीम इमाम को निकालने के फैसले पर यह रिपोर्ट सामने लाई गई है। जन्नत नज़ीर चित्राल में नौजवानों की खुदकुशियां मुअम्मा बनी हुई हैं। एक माह में 4 नौजवान अपनी जानें ले चुके हैं। तो ये तो थी टॉप स्टोरीज जिन पे आज हम बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कैसे इदारे के हवाले से जिसकी वजह से कराची की आवाम शदीद परेशानी से दो चार है। गर्मी बढ़ गई, अगर गर्मी की जगह बारिश भी हो जाए तो बारिश का कतरा पड़ता है तो ये इदारा मुतहरिक होकर लोगों से बिजली भी छीन लेता है। हम बात करें कि इलेक्ट्रिक की, जिसकी वजह से शहरियों की ज़िंदगी काफ़ी ज़्यादा आज़ाद बनी हुई है। जी जनाब, और सरकारी जो SOPs आ रहे हैं और जो हुकूमती ऑर्डर्स आ रहे हैं उनको बज़ाहिर ये इदारा कबूल करने को तैयार नहीं। लोड शेडिंग हो रही है और लोड शेडिंग बड़ी शदीद हो रही है। जो हम आदाद शुमार देखते हैं हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से और पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ की जानिब से, उसके मुताबिक तो मुल्क में लोड शेडिंग होनी ही नहीं चाहिए। फिर क्यों हो रही है लोड शेडिंग। और के इलेक्ट्रिक की ख़ास तौर पर अगर बात करें तो यहाँ कराची में क्यों लोड शेडिंग हो रही है, इस हवाले से हमने एक रिपोर्ट तैयार की, आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फिरदौस शमीम नकवी साहब कह रहे हैं कि इलेक्ट्रिक के खिलाफ वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। दूसरी जानब जो इनके इत्तेहादी हैं MQM पाकिस्तान में आमिर खान साहब जिनके कहते हैं कि जी जब 10-10 घंटे बिजली ही नहीं आ रही तो ओवर बिलिंग फिर क्यों की जा रही है। ये दोनों जमातें जो हैं, और हमने देखा है कि कराची में कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्ट्रिक के खिलाफ धरना भी दिया और PTI के रुकने कौमी असेंबली आमिर लियाकत साहब इस धरने में अपनी ही हुकूमत पर बरस पड़े। कि इलेक्ट्रिक के खिलाफ एहतजाज में उन्होंने खिताब करते हुए वज़ीर तवानाई उमर अयूब को सबसे बदतमीज़ वज़ीर करार दे दिया और बोले कि उमर अयूब ने कहा कि कराची को बिजली देने से कोई ताल्लुक नहीं। तहरीक इंसाफ में काली भेड़ें घुसी हुई हैं, कराची वाले बिजली के बिल न दें। क्या कहा उन्होंने, आपको सुनवाते हैं। इसी वाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं NA 245 से PTI के मुंतखब MNA जनाब आमिर लियाकत हुसैन साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब मुझे हमारे शो में हमें वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहब पहले तो ये बताइएगा, इतनी नाराज़गी क्या हो गई। आपने अली ज़ैदी साहब पे तनकीद की, आपने गवर्नर साहब के हवाले से आपने ट्वीट भी की, आपने उमर अयूब साहब के खिलाफ कल बयान भी दिया, क्या मामला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, बिलखुसूस आप शफात आपका और मेरी बहन मदिया दोनों का। और शफात आपसे एक मोहब्बत का रिश्ता है। मदिया हमारी ऐसी बहन है जिनसे हमारे दो ताल्लुक़ है। पहले तो एक मौला अली से मोहब्बत का ताल्लुक़ है और फिर दूसरा जो है वो
فیصل بھائی ہمارے بھائی ہیں اور ان کی اہلیہ ہیں. چلیں اب آپ یہ دونوں نے جو سوال کیا اس کا میں آپ کو جواب دیتا ہوں. دیکھیے بات یہ ہے, بنیادی بات وہ یہ کہ ہمیں آپ کو ہم سب کو, آپ ظاہر ہے کہ آپ شو کرتے ہیں اپنا اور کراچی میں رہتے ہیں اور آپ کا آنا جانا بھی رہتا ہے, آپ پشاور بھی جاتے رہتے ہیں. پیر صاحب سے آپ کے ٹھیک ہے نہیں ہے صحیح؟ اللہ کا شکر ہے, وہ تو بالکل ٹھیک ٹھاک. اچھا تو اب یہ کہ دیکھیے جہاں آپ جس شہر میں ہوتے ہیں اس شہر سے آپ کا ایک لگاؤ ہوتا ہے, ایک آپ کی ایک قربت ہوتی ہے, ایک محبت ہوتی ہے. وطن سے تو ہوتی ہے لیکن شہر سے زیادہ ہوتی ہے. اس شہر سے اس لیے ہوتی ہے کہ آپ وہاں پلتے ہیں بڑھتے ہیں, وہاں سے آپ کا ایک تعلق ہے. میرا اپنا شہر کراچی اس کا ایک حلقہ ہے, وہ میں جہاں سے منتخب ہوں, لیکن میرا پورا شہر میرا ہے. اس شہر کے ہر علاقے میں اگر 4 دن تک یا 3 دن تک بجلی نہیں آئے گی, اور بجلی نہ آنے کے باوجود بل وہی دیے جائیں گے جو بل آپ کو بھرنے, اور اگر آپ نہیں بھریں گے تو وہ کاٹ دیے جائیں گے. تو بحیثیت کراچی کے ایک بیٹے کی اور ایک کراچی کے ذمہ دار شہری ہونے کی حیثیت سے, اور کراچی کا مجھ پر بڑا قرض ہے, اس قرض کو ادا میں نہیں کر سکتا کبھی زندگی بھر, تو کیا میں آواز بھی نہ اٹھاؤں, کیا میں یہ بات بھی نہ کروں, اور میں اپنی پارٹی میں رہتے ہوئے کسی دوسروں کو موقع کیوں دوں, میں باہر کے لوگوں کو موقع کیوں دوں کہ وہ ہم پر تنقید کریں. میں خود اپنی پارٹی میں موجود ہوں, اگر کوئی بات غلط ہے تو میں تنقید کر سکتا ہوں, میں اس پر آواز اٹھا سکتا ہوں. وہ میں نے آواز اٹھائی, اور وہ آواز اٹھانا ضروری بھی تھا, کہ میرا جمہوری حق ہے. میرا لیڈر عمران خان ہے, میرا لیڈر عمران خان رہے گا, لیکن یہ کہ میرا جمہوری حق ہے. آپ نے عمر ایوب صاحب کے حوالے سے کہا کہ وہ سب سے بدتمیز وزیر ہیں. تو عمر ایوب میرے لیڈر تھوڑی ہیں, عمر ایوب انتہائی بدتمیز وزیر ہیں. ابھی پھر کہہ رہا ہوں میں آپ سے, تو میں واقعہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ واقعہ کیا ہے. میں بتاتا ہوں کیا واقعہ ہے. دیکھیے آپ مجھ سے ابھی ایک سوال کریں, اور میں آپ کا حق بنتا ہے مجھ سے سوال کرنا, اور میں اگر آپ کو اس کا جواب ایک روڈلی انداز میں دوں تو آپ آف ایئر تو کم از کم یہ کہیں گے کہ مدیہ یہ تو بڑے بدتمیز آدمی ہیں, ان کو تو بات کرنی بھی نہیں آتی. اب میں نے ایک سوال کیا, اور ان سے میں نے عشائیے میں, خان صاحب نے جو عشائیہ دیا تھا اس میں میں نے ان کو, وہ آ رہے تھے, میں نے ان سے کہا عمر ایوب صاحب کراچی کا برا حال ہے, اور وہاں بجلی نہیں ہے, اور لوگ بہت پریشان ہیں, اور کیونکہ صوبائی وزیر بجلی نہیں ہوتا, سندھ میں کوئی بجلی کا وزیر نہیں ہے, یہ وفاق کا ادارہ ہے, اور نیپرا اس کو کنٹرول کرتا ہے. تو مجھے آپ یہ بتا دیجئے پلیز کہ کراچی کی بجلی کا کیا ہوگا. تو مجھے انہوں نے جواب یہ دیا, ہمارا کوئی تعلق نہیں کراچی سے, نہ ہمارا کوئی تعلق کے الیکٹرک سے, جو آپ نے کرنے کرے, ہم نے فلور آف دی ہاؤس بھی کہہ دیا ہے, ہم اس کے ذمہ دار نہیں. انہوں نے آپ سے کہا کہ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے, مطلب نیپرا ان کا ماتحت ادارہ ہے. مجھے کہا ہے سر, میں آپ سے یہ تو کہہ رہا ہوں کل سے لے کر اب تک وہ تردید کیوں نہیں کرتے ہیں. میں کل سے لے کر اب تک یہ بات کر رہا ہوں تو کر دینا تردید آ کے, کہ انہوں نے مجھ سے نہیں کہا ہے, کیونکہ میرے پاس 2 گواہ ہیں. یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ آپ نے ایشو ریز کیا, یا آپ نے ایشو ریز کیا. اس سے پہلے بھی جب نے بات کی تھی, اور جب پاکستان تحریک انصاف جب جا رہے تھے اس حوالے سے پروٹیسٹ کرنے کے لیے, تو تب بھی ان سے پوچھا گیا تھا کہ بھائی وفاق میں آپ بیٹھے ہوئے, وہاں سے منظوری دی گئی ہے, جو بجلی کے ٹیرف میں اضافہ کیا گیا ہے, تو بجائے کہ آپ کنٹرول کریں, 26% آپ کا شیئر ہے کہ الیکٹرک میں, بجائے کہ آپ اس کو کنٹرول کریں, آپ اس کے خلاف احتجاج کرنے جا رہے ہیں. کوئی خاطر خواہ جواب ہمارے سامنے نہیں آیا تھا اس حوالے سے. دیکھیے میں آپ کو مدیہ بتاتا ہوں اس کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے. دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ یہ بات بالکل لوگ اپنے ذہنوں میں بٹھا لیں کہ ابراج گروپ کا عمران خان سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن میں یہ بات ضرور کہتا ہوں کہ اگر کوئی معاہدہ ہوا ہے, دیکھیں ایک معاہدہ ہوتا ہے, وہ معاہدہ میرا بھی کسی ادارے سے ہوا ہوگا, آپ کا بھی ہوا ہوگا, کہ ہم چلے آپ دونوں کی بات کریں, ہم اتنے پروگرامز کریں گے, اگر ہم یہ پروگرام نہیں کریں گے یا اس دن نہیں کریں گے تو ظاہر ہے کہ ادارہ آپ سے یا تو جواب شو کاز نوٹس دے گا, یا آپ کی تنخواہ کاٹے گا, یا کچھ بھی کرے گا. تو معاہدہ 2 طرفہ ہوتا ہے, ایک طرفہ نہیں ہوتا. اگر معاہدہ 2 طرفہ ہے تو پھر کیا کہ الیکٹرک کو یہ ذمہ دار نہیں بنایا گیا ہوگا کہ کراچی کے شہریوں کو بجلی دی جائے, اگر آپ نہیں دیں گے تو ہم یہ کر سکتے ہیں. تو اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ معاہدہ ہوا ہے تو معاہدہ اوپن کیا جائے, معاہدہ پبلک کیا جائے, تاکہ ہمیں معاہدہ پتہ چلے کہ آخر کراچی والے کس جرم کی سزا پا رہے ہیں, بھائی کیا ان کے ساتھ ہو رہا ہے. وہ معاہدہ بھی پبلک نہیں ہو رہا. تو اس لیے ہم یہ احتجاج, ہماری پوری پی ٹی آئی کر رہی ہے, ہمارے پورے ایم این ایز ایم پی ایس سب اس احتجاج میں شریک ہیں, کیونکہ وفاق میں ہمارا وزیر ہماری بات نہیں سن رہا, ہم سے بات نہیں کر رہا. وہ یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ آپ نے اٹھایا. وفاقی وزیر بجلی و توانائی سے شفاعت بھائی بات نہیں کروں تو میں کس سے کروں, مجھے بتائیں. بالکل عامر بھائی, آپ کا پوائنٹ بالکل جسٹیفائڈ ہے, اور آپ نے بڑا ویلڈ کنسرن شو کیا ہے, کیونکہ نیپرا بہرحال کے الیکٹرک پہ چیک رکھ سکتا ہے, اور وہ بہرحال وزارت پانی و بجلی کے ماتحت آتا ہے, یہ بات بالکل درست ہے, اور اس میں ٹیرف میں اضافے کی بات بھی سامنے آنی چاہیے. لیکن آپ نے ابھی کچھ دیر پہلے کہا کہ آپ عمر ایوب صاحب نے آپ سے جس طرح سے بدتمیزی کی, اس کے 2 گواہ موجود ہیں. میں چاہوں گا صرف ان 2 گواہوں کے حوالے سے بتائیے, وہ کون لوگ ہیں؟ عثمان ڈار اور فیصل جاوید خان صاحب وہیں کھڑے ہوئے تھے. عثمان ڈار صاحب بھی وزیر اعظم کے بڑے نزدیک ہیں, ٹائیگر فورس کو چلا رہے, اور فیصل جاوید خان صاحب تو ماشاءاللہ بہت پیارے آدمی ہیں.
सेनेटर है, और उन दोनों की मौजूदगी में ये बात हुई आपके दोनों बहुत सामने प्यारे हैं। और किसी ने कोई एहतजाज नहीं किया? दोनों बहुत प्यारे आदमी हैं। नहीं, वो बेचारे देख रहे थे क्या हो रहा है। दोनों बहुत शरीफ और दोनों बहुत प्यारे आदमी हैं, उस्मान डार और फैसल जावेद। दोनों वहाँ बेचारे खड़े हुए थे और ये पता नहीं किस जोम में थे, मुझसे क्या बात करके चले गए। इन्हें पता ही नहीं है मैं कौन हूँ, ये जानते नहीं मैं क्या चीज़ हूँ। आज को पता चल जाएगा कि मैं क्या चीज़ हूँ। तो डॉक्टर साहब, आपने खान साहब से इस हवाले से बात नहीं की? लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, तो आपने खान साहब से इनकी शिकायतें लगाई, आपने पार्टी किसी बड़े से इनकी शिकायतें लगाई? क्योंकि आपके पास तो 2 गवाह साहब भी मौजूद हैं। देखिए, बात असल में ये है कि मैं ज़ाहिर है कि उस ज़माने में बजट मंजूर होना था, मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी। मैं सिर्फ खान साहब ने, चूँकि मुझे ख़ास तौर पर उनकी ये हिदायत थी कि मैं इशाइये में ज़रूर आऊँ, और मैं शरीकों में उनसे मिलने के लिए वहाँ गया था, और उसके फ़ौरन बाद फिर मैं चला भी गया था। मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, लेकिन उसके बाद मैं कराची आ गया। कराची आने के बाद मैंने सोचा कि शायद ये मोनी सलवी का बयान दुरुस्त होगा, शायद आमिर ज़िया दुरुस्त कह रहे होंगे जो के इलेक्ट्रिक के लोग हैं, शायद वहाँ बिजली आ गई हो। यहाँ आया हूँ तो मैं मदिया और शफा साहब, मैं अभी यहाँ जब आप मेरे घर में, मेरा घर मेरे हलके में है, मैं खुदादत कॉलोनी में रहता हूँ, जहाँ मेरा हलका है, मैं वहीं रहता हूँ, मैं कहीं और नहीं रहता। अभी यहाँ पर ये लोग आए, यहाँ पर आज चौथा दिन है बिजली नहीं है, चौथा दिन है, ये जनरेटर पे चल रहे हैं हम। तो अब आप सोचें इसके बाद मैं क्या करता। मैं अभी वज़ीर आज़म साहब को शिकायत करूं या उनसे बात करूं, मैंने ओपनली बात की, फिर जीआईटी का मसला सामने आ गया। तो जीआईटी में मुझे अपनी पार्टी के साथ खड़ा होना है कि जीआईटी बिल्कुल सही है जो अली जैदी साहब ने पेश किए, तो मैं उसमें लग गया था। ज़ाहिर है कि ये सारी बातें बहुत सारी हैं और इतने सारे हैपनिंग्स हो रही हैं कि आप एक तरफ नहीं जाते, दूसरी तरफ आप जाना पड़ता है, क्या करें आदमी। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, अब देखें, अब सिर्फ लोड शेडिंग का इशू तो है नहीं, आपके अपने घर में 4 दिन से लाइट नहीं, आप खुद ये बता रहे हैं, लोगों के घरों में भी यही सूरत हाल है। और सिर्फ लोड शेडिंग ही नहीं है, मतलब ओवर बिलिंग बहुत ज़्यादा की जा रही है। बिजली चाहे आए ना आए, लेकिन जो बिल हैं वो डबल और ट्रिपल होकर आ रहे हैं। तो आगे फिर आप लोगों का क्या मैं आपकी खत कलामी की माज़रत चाहता हूँ, जी। एक बिल मैं आपको बताना चाहता हूँ। हमारे कल मुजाहरे में एक साहब मेरे पास आए, वो बिल लेकर 3,000 रुपये, 3,722 रुपये उनका बिल था। ड्यू डेट के बाद वो बिल हो गया है 7,552 रुपए। सोचिए जरा आप, 4,000 3,000 ड्यू डेट के बाद 7,000 हो गए। ये बड़ी अजीबोगरीब बात है, और बिलाशुबा इस पे आपका कंसर्न बिल्कुल जस्टिफाइड है। लेकिन डॉक्टर साहब, अब ऐसे नहीं हो सकता कि पीटीआई मरकज़ में मौजूद है या इस सूबे में ऑपोजिशन में मौजूद है, और पीटीआई जब के इलेक्ट्रिक के खिलाफ एहतजाज करे तो साथ में कोई अल्टरनेट प्लान ना दे। अल्टरनेट प्लान तो होगा आपके पास, आपने कोई ऐसी तजवीज़ तो सोची होगी कि के इलेक्ट्रिक को अगर वो इतना बेकाबू हो गया और उनसे मैनेज नहीं हो रहा कराची, तो कोई पैरेलल प्लान आप लोगों की तरफ से सामने आया, कोई कंसिडरेशन चल रही है? देखिए, खान साहब जो है वो बहुत ही दिलेर आदमी है और बहुत ही मतलब ये कि यूँ समझ लें कि बहुत दिलेरी के साथ डिसीजन करने वाले आदमी हैं। उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता किसी चीज़ से। अगर वो ये देख रहे हैं और वो देख चुके हैं, और उनको, और मैं बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी मैं आपको क्या बताऊं, लेकिन ये मैं बता सकता हूं कि 72 घंटों के अंदर अंदर अगर ये मामला दुरुस्त नहीं हुए, खान साहब बड़े बड़े मुआहदे मंसूख करना जानते हैं, उन्हें पता है। वो फिर जब एक्शन लेते हैं तो फिर एक्शन लेने पर आएंगे तो फिर वो ले लेंगे, नोटिस नहीं लेंगे। नोटिस में बड़े मसले होते हैं, लेकिन एक्शन ले लेंगे वो। बहुत बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब मौजूद थे, के इलेक्ट्रिक के हवाले से जो लोड शेडिंग चल रही है कराची में, इस पर अपना मौक़िफ़ दे रहे थे। और अवामी शख्सियत है और वो खुद रिलेट कर सकते हैं अवाम की, कि अवाम इस वक्त किस कर्ब से मुब्तला है। 4 दिन उनके अपने घर में लाइट नहीं आ रही, वो सवाल से बात भी कर रहे थे, और वो कह रहे थे कि 72 घंटे बड़े इंपॉर्टेंट है। तो आगे इमरान खान साहब को तो कुछ हो सकता है, नोटिस की खैर हुआ, क्योंकि बिकॉज ही हैज़ गॉट अ वेरी ग्रेट सेंस ऑफ ह्यूमर। तो उन्होंने कहा नोटिस नहीं लेंगे, क्योंकि अभी तक जिन जिन चीज़ों को नोटिस लिया गया समहाउ उनकी प्राइसेस मार्केट में बड़ी ही हैं। सो अल्लाह करे जनाब कि ये मसला हल हो, ताकि कराची की जो आवाम है थोड़ा सुख का और सुकून का सांस ले शगार। आगे बढ़ते हैं जनाब और बात करते हैं परसों कराची में होने वाली बारिश की। आज भी बारिश होनी है। जो कराची के इलाके शेरशाह में पंखा होटल के अतराफ में एक बारिश के बाद एक काला दरिया बन चुका है। ये आप देख सकते हैं जनाब, और शहरियों के लिए अजाब हो गया इस दरिया में से गुजरने। ये काला क्यों है आप बिल्कुल समझ गए होंगे, ये सीवेज का पानी है जो कि रिवर्स हो गया है, और इसके इर्द गिर्द जो ड्रेन्स हैं उनमें इंडस्ट्रियल वेस्ट भी आता है, लिहाजा ये पानी केमिकल्स, ताफन और गंदगी से भरा हुआ है। और इस इलाके में आप देख सकते हैं कि गाड़ियां बोनट तक डूबी हुई हैं पानी में, और बसें भी अपने टायर डबो के चल रही हैं। तो प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है
इस इलाके में से लोगों का इंडस्ट्रियल गुजरना। एरिया है शफात, यहाँ पे जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो अपना फजला भी उनका निकलता है, तो ये जो पानी है इसमें केमिकल्स भी हैं, दिस कैन बी पॉइजनस एज वेल, ताफुन तो इससे बहुत ज़्यादा उठ रहा है और लोग मजबूर हैं क्योंकि लोग के ना घुटनों तक इसमें डूबे हुए हैं और लोगों को अपने कामों पे भी जाना है, तो खुदा ना खास्ता कोई बहुत बड़ा नुकसान भी इस वजह से हो सकता है। साथ में आपने देखा कि बिजली की तारों का यहाँ पे क्या बंदोबस्त है और ये हर साल होता है कि थोड़ी सी बारिश जब भी कराची में पड़ती है तो हमारे जो ड्रेनेज का जो सिस्टम है वो बिल्कुल बेनकाब हो जाता है और पता चलता है खुसूसी तौर पे ये इलाका तो हमेशा कर्ब से गुजरता है इस हवाले से। अफसोसनाक सूरत हाल है। एवरी सिंगल टाइम जब भी कराची में बारिश हुई, कोई इतनी ज़्यादा बारिश नहीं हुई, 45 से 50 मिलीमीटर कोई बारिश नहीं है, लेकिन इसमें कराची मुकम्मल तौर पे आप देख सकते हैं ये डूब चुका है और कई इलाके अब भी 2 रोज़ गुजर गए उस बारिश को, लेकिन अब भी पानी में डूबे हुए। अच्छा शफात, एक जो सवाल पूछा जाता है कि भाई अगर लाहौर में देखा जाए, अगर इस्लामाबाद में देखा जाए तो वहाँ पे भी तवातुर से बारिश होती है, लेकिन कभी ये सूरत हाल नहीं बनती जो कराची में 45 मिनट की बारिश के बाद हो जाती है। तो फिर जवाब ये मिलता है क्योंकि देखें ना, लाहौर में तो बारिशें होती रहती हैं, तो मानसून में आपको पता तो होता है कि मानसून में बारिश होंगी एवरी ईयर। मदिया, लाहौर में आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले तक लक्ष्मी चौक जब भी बारिश होती थी वो डूब जाता था, 5-5 फुट पानी आया है लक्ष्मी चौक में, वो भी अगर लगातार बारिश हो, लगातार लेकिन उसका हल निकाला गया, उसको वर्कआउट किया गया पिछले दौरे हुकूमत में भी और अब भी इस पे काम हुआ है और अब लक्ष्मी चौक में उतना पानी खड़ा नहीं होता। ये बहरहाल शहर को प्लान करना पड़ता है, अडेप्ट करना पड़ता है आने वाले वेदर चेंजेस के हिसाब से। आगे बढ़ते हैं जनाब, और आपको चले कि कराची में एक और बड़ी ज़बरदस्त डेवलपमेंट हुई है और इस दफ़ा डेवलपमेंट की है दूध फरोशों ने। बिल्कुल शफात, बिजली तो महंगी हुई थी, अभी मजीद 2 रुपये महंगी हो रही है, लेकिन दूसरी तरफ आपको बता दें कि अगर आप ठंडा दूध पीना चाहते हैं, ठंडे दूध की लस्सी पीना चाहते हैं, ताकि जो इतनी परेशानियां हैं जो मुसलसल बढ़ती जा रही है और अपने दिमाग को ठंडा करने के लिए अगर आप वो लस्सी बनाना भी चाहें तो आपके लिए थोड़ी बहुत मुश्किल होगी, क्योंकि जो दूध है वो अब 10 रुपये फी लीटर जो है उसमें इजाफा कर दिया गया है। और दूध फरोशों ने ऐलान किया है कि 11 जुलाई से दूध की नई कीमत जो होगी वो 120 रुपये फी लीटर होगी। और अब जब इनसे जाके हम पूछेंगे कि जी आपने 10 रुपये दूध की एक साथ ही 10 रुपये की कीमत बढ़ा दी है, तो पूछेंगे जी पेट्रोल की आपने कीमत जो बढ़ाई है, तो पूछेंगे जो मज्जे हैं क्या ये पेट्रोल से चलती है, मतलब ये क्या सीन? ये भी है वैसे सवाल अच्छा है, सवाल बहुत उम्दा है कि क्या मज्जे यानी कि भैंसें पेट्रोल से चलती हैं और उसके बाद दूध देती है? जवाब है नहीं, क्योंकि जब पेट्रोल सस्ता होता है तो तब दूध सस्ता नहीं होता। हाँ। और जब पेट्रोल महंगा होता है तो उसके साथ ही कीमतें बढ़ जाती हैं। ये जनाब दूध की सूरत हाल है जो कि कराची में अब 120 रुपए तक मिलेगा। लेकिन शफात अभी देखें, अभी भी जो दूध अपनी कीमत से ज़्यादा में ही फ़रोख्त हो रहा है और अभी भी कोई प्रॉपर ऐसी कोई रेगुलेशन नहीं है कि जब जाके देख सके कि जी कहाँ पे दूध की क्या फी लीटर कीमत क्या है और फ़रोख्त कितने में हो रहा है। तो अब सोचें अगर 120 अपने मुंह से कह रहे हैं तो बाकी दूध दही की दुकानों में ये कितने का बिकेगा? सोचें कि जब इस पर हम इंतजामिया से बात करेंगे तो हमें क्या जवाब मिलेगा? अवाम दूध ना खरीदें, अवाम दूध ना खरीदें, ये पहला जवाब आएगा। तो खैर जनाब, मैं आपको बताता चलूं कि जो दूध फरोश हैं वो होशियार हो गए हैं और अब उन्होंने ऐसी टेक्निक ईजाद कर ली है कि दूध उनका जो कढ़ाई में पड़ा होता है 10-10 दिन ख़राब नहीं होता। उन्होंने माशाल्लाह ऐसे केमिकल्स डेवलप कर लिए। आगे बढ़ते हैं जनाब और बात करते हैं पायलट्स के हवाले से। जी हाँ, मुश्तबा लाइसेंस वाले पायलट्स के खिलाफ सिविल एविएशन अथॉरिटी की बड़ी कार्रवाई सामने आई है। PIA के 34 पायलट्स के लाइसेंस मुअत्तल कर दिए गए और इस हवाले से तहकीकात भी मुकम्मल करने के बाद पायलट्स के लाइसेंस मुअत्तल कर दिए हैं और एक साथ तैयारा उड़ाकर रिकॉर्ड बनाने वाली 2 बहनों के नाम भी इन 34 पायलट्स की लिस्ट में शामिल है। यूरोपीय एविएशन सेफ्टी एजेंसी ने भी मशकूक लाइसेंस वाले पायलट्स को तैयारा ना उड़ाने का मुतालबा कर दिया। यहाँ पर लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद एक बहुत बड़े मुअम्मे के हवाले से बात करेंगे। उज़ैर बलोच GIT रिपोर्ट कौन सी असली है और कौन सी जाली है? काफ़ी ज़्यादा शकूक व शुबात जो हैं वो अब सामने आ रहे हैं और गुज़िश्ता रोज़ तो आपने देखा था वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी साहब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने साथ एक GIT रिपोर्ट जो है वो सामने ले आए थे और कहते हैं कि सिंध हुकूमत ने असल GIT छुपा ली है जो 35 नहीं 43 सफ़ों पर मुश्तमिल है। जी जनाब, और शफाफ तहकीकात के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इस मामले पे अज खुद नोटिस ने क्या कहा अली ज़ैदी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, आपको सुनवाते हैं। मैं आज अपील करने लगा हूं जोड़ के फ्रॉम द चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 184(3) के तहत आज
آپ سو موٹو لیں اس کے اوپر. اگر کوئی نہیں کرے گا جا کے پٹیشن اپنے طور پہ بھی جا کے ایک پٹیشن جمع کرا دوں گا سپریم کورٹ میں, کیونکہ جو قتل کرواتے آئے, میں نے تو ایک ہی مثال پڑھی ہے, بھرا ہوا ہے, وہ ابھی بھی پارلیمنٹ کے اندر گھوم رہے ہوتے ہیں. سارے لوگوں کو بلائیں, یہ جی آئی ٹیز منگوائیں, ان سے پوچھیں کہ یہ سارے نام اس جی آئی ٹیوں سے کیسے گئے, 6 پہ سائن ہے تو 4 نے کیے, 4 پہ کیوں نہیں 2 نے سائن کیے. جو بھی اس کے کانسیکوینسز ہوں گے میں فیس کرنے کو تیار ہوں. تو جناب یہ تو تھی پریس کانفرنس کے بعد وہ رات آئے جناب وسیم بدامی صاحب کے شو میں, اور وسیم بدامی کے شو میں انہوں نے ایک زبردست انکشاف کیا. جی, انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ اکتوبر 2017 میں جب وہ دبئی سے اپنے گھر واپس آئے تو ان کو ایک لفافہ ملا جس پر لکھا ہوا تھا بیسٹ آف لک. لفافے میں 5 جی آئی ٹی رپورٹس تھیں. ان کا کل 11th آور میں کیا کہنا تھا, آپ کو یہ بھی سنواتے ہیں. 2017 جنوری میں, شاید جنوری یا فیبرری میں, اچھا, میں جناب واپس آیا ہوں چھوڑ کے بیوی بچوں کو باہر مطلب دبئی میں تھے نا, اچھا, یا گئے ہوئے تھے. جب میں گھر آیا ہوں واپس تو میرے گھر پہ میرے گارڈ نے مجھے ایک انویلپ پکڑا دیا. گارڈ نے؟ ہاں, جو گھر پہ چوکیدار ہوتا ہے, لفافہ تھما دیا, موٹا سے لفافہ تھا. اس نے کہا سر یہ کوئی چھوڑ گیا تھا گیٹ پہ موٹر سائیکل پہ آ کے. اچھا, میں نے رکھ دیا, رات کا ٹائم تھا, میں سو گیا. ہاں, صبح جو اٹھا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. کیوں؟ اس لیے کہ اس پہ یہ تینوں تھیں. اس لفافے میں 3 جی آئی ٹیز تھیں؟ 3 نہیں تھیں, انہیں سار مرائی کی بھی تھیں, بلدیہ فیکٹری کی نہیں تھی, صرف عزیر بلوچ کی. علی زیدی ایک روز جب اپنے اہل و عیال کو چھوڑ کر گھر واپس آئے تو گارڈ نے کہا صاحب لفافہ ہے, خاکی رنگ کا لفافہ ہوگا, ایک لفافہ آیا ہے. اور جب علی زیدی نے کہا کہ بھائی بعد میں دیکھ لوں گا لفافہ, صبح دیکھا تو اس میں سے جی آئی ٹیز برآمد ہوئی. 3 عزیر بلوچ کی اور 2 نثار مرائی کی. میرے گھر پہ, کیونکہ میں سب سے زیادہ شور کر رہا تھا. ہاں, اس پہ ایک نوٹ لکھا تھا بیسٹ آف لک. جناب یہ معاملہ تھا کہ اس طرح سے پہنچی ہے وہ جے آئی ٹی خاکی لفافے میں, اس پہ لکھا ہوا تھا بیسٹ آف لک, اور اس کے بعد علی زیدی صاحب نے یہ جے آئی ٹیز اپنی تحویل میں لی اور انہیں پڑھنا شروع کیا. بالکل, اور اس کے جواب میں رہنما پیپلز پارٹی مرتضی وہاب صاحب نے علی زیدی کی جو جے آئی ٹی ہے اس رپورٹ کو جھوٹ کا پلندہ قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ لوگوں کو بدنام کرنے کے لیے ماضی میں بھی ایسے جعلی دستاویز بنائی گئی تھیں. علی زیدی وفاق اور صوبائی حکومت میں تفریق نہ ڈالے. مرتضی وہاب صاحب کا کیا کہنا تھا, آپ کو وہ بھی سنوا دیتے ہیں. ہفتے اپنی پریس کانفرنس میں یہ چیلنج علی زیدی صاحب کو کہ جے آئی ٹی رپورٹ سندھ حکومت پبلک کرنے جا رہی ہے, ان جے آئی ٹی رپورٹس میں کہیں پر بھی آپ کے لگائے گئے جو الزامات ہیں ان کا ذکر نہیں ہے. یہ آپ کی دماغی اختراع ہو سکتی ہے, لیکن جے آئی ٹی آفیشیل ڈاکیومنٹ میں ان الزامات کا کوئی ذکر نہیں ہے. وہ خود کہتے ہیں کہ 3 جے آئی ٹیز بنی تھی. 3 جے آئی ٹیز نہیں بنتی, جے آئی ٹی ایک بنتی ہے. اس جے آئی ٹی کے ممبران ہوتے ہیں, اس کا ایک سربراہ ہوتا ہے, اور وہ جو جے آئی ٹی پوری ٹیم ہے وہ اپنی رپورٹ کو فائنلائز کر کے ہوم ڈپارٹمنٹ کو جمع کراتی, اور وہ تینوں آفیشیل ڈاکیومنٹس کو کل ہم نے ویب سائٹ پر ڈال دیا, اس کو پبلک کر دیا. میرا یہ پرسنل اوپینین ہو سکتا ہے علی زیدی صاحب کے بارے میں کہ شاید ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے, لیکن ان کے دماغی توازن کا فیصلہ کوئی سائیکیٹرسٹ ہی کرے گا نا. پرسنل اوپینین ہو سکتا ہے کہ علی زیدی کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے اور اس کا فیصلہ کوئی سائیکیٹرسٹ ہی کرے گا. یہ انہوں نے اس جے آئی ٹی کے تناظر میں کہا کہ اصلی جے آئی ٹی اور نقلی جے آئی ٹی کون سی ہے, اس کا فیصلہ ظاہر ہے وہی ادارے کریں گے جن کے دستخط موجود ہیں. گزشتہ روز عزیر بلوچ کی مغوی تاجر قتل کیس میں عدالت میں پیشی پر فرد جرم عائد ہوئی, اور اس پر الزام ہے کہ تاجر عبدالصمد کو اغوا کر کے 10 لاکھ تاوان طلب کیا, 70,000 لینے کے باوجود مغوی کو قتل کر دیا گیا. البتہ عزیر بلوچ نے صحت جرم سے انکار کیا ہے. لیاری سے پی ٹی آئی کے رہنما عبدالشکور شاد کہتے ہیں کہ 2008 میں رحمان بلوچ نے, 2013 میں عزیر بلوچ نے پیپلز پارٹی کو جتوایا تھا. ان کا کیا کہنا تھا یہ بھی آپ سے شیئر کرتے ہیں. کے کہنے پہ ہٹایا یہ ہے. کس کے کہنے پہ؟ عزیر کے کہنے پہ قادر پٹیل نے مجھے ہٹایا تھا. تو آپ کو 2013 میں اگر آپ عزیر سے بنتی ہوتی تو ہو سکتا ہے ہاں میں نے ہوتا. میں ایک بات کہوں, لیاری کے نوجوانوں کو استعمال کیا گیا 2008 کے الیکشن میں بھی اور 2013 کے الیکشن میں. سردار عبدالرحمان بلوچ نے جتوایا 2008 میں اور 13 میں عزیر نے جتوایا. آج بھی کراچی کا جنرل سیکرٹری ایک ایسا شخص ہے جو کلام پاک پہ ہاتھ رکھ کے قسم اٹھا رہا ہے کہ میں سردار عزیر جان کا وفادار رہوں گا. جاوید ناگوری. اچھا ہاں ہاں, وہ کہاں سے آ گیا؟
कल वैसे काशिफ भाई के शो में बड़ा एक वाकया हुआ, हमने नासिर शाह साहब को गुस्से में देखा, वो गुस्से में आ गए, हालांकि वो हम सही तरह समझ नहीं पाए थे, काशिफ भाई उनकी बात ही इंडोर्स कर रहे थे, लेकिन वो गुस्से में आ गए। खैर एनीवे, इस हवाले से जो उज़ैर बलोच की JIT है, ये अभी तक बहरहाल फैसला नहीं हुआ कि असली कौन सी है और नकली कौन सी है। बिल्कुल शफात, और इसके साथ एक नया पेंडोरा बॉक्स भी खुल गया है। 2 रिपोर्ट्स में कई जगह ऐसी हैं जहाँ पे वाज़ेह फ़र्क भी मौजूद है। अहम खबर शामिल करते चलें। वफाकी वजीर अली जैदी ने नबील गबोल का 31 जुलाई 2016 को ARY को दिया गया इंटरव्यू ट्वीट कर दिया। नबील गबोल ने ARY पर इंटरव्यू पे कहा कि सिंध पुलिस JIT पर दस्तखत नहीं कर रही। JIT रिपोर्ट उज़ैर बलोच की थी। वफाकी वजीर अली जैदी ने इस हवाले से एक ट्वीट किया है। उनका कहना है थोड़ी सी खोज करें तो बहुत से शवाहिद मिल जाएंगे। एक बार फिर आपको बताते चलें, वफाकी वजीर अली जैदी ने नबील गबोल का 31 जुलाई 2016 का इंटरव्यू ट्वीट किया है, जिसमें नबील गबोल ने ARY पर इंटरव्यू में कहा कि सिंध पुलिस JIT पर दस्तखत नहीं कर रही। JIT रिपोर्ट उज़ैर बलोच की थी, थोड़ी सी खोज करें तो बहुत से शवाहिद मिल जाएंगे, ऐसा कहना है अली जैदी का। करप्शन का मसला है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करप्शन का इल्ज़ाम तो देखे ना, करप्शन के इल्ज़ामात है, लेकिन अब वक्त आ गया है कि जिन JITs पे साइन नहीं हुआ है उनके ऊपर साइन करने की जरूरत। जिन JITs के ऊपर सिंध के पुलिस के अफसर ने साइन नहीं किया है। किस JIT की बात कर रहे हैं? उज़ैर बलोच की JIT। अच्छा। इसके अलावा निसार मोराई की JIT। ठीक है। इसके अलावा जो कादिर पटेल ने बातें की हैं उसकी JIT, बहुत सारे, एक नहीं है, कोई 8-10 मैं अभी उस केस की तरफ भी, ये कादिर पटेल साहब वाली साहब वाली जो आपने बात की, 8-10 JIT हैं। अब 8-10 JITs को रेंजर्स के इख्तलाफात यही हैं कि हम बड़ी मेहनत करके लोगों को पकड़ के लाते हैं और उसके बाद उनको जो है रिलीफ मिलता है। और जब आप यकीन करें इस वक्त जितने भी जेल में हैं ये टेररिस्ट हैं, उज़ैर बलोच टाइप क्रिमिनल्स हैं या करप्शन के अंदर हैं, वो सारे बाकायदा जेल में 5 स्टार होटल के तरह उन्होंने उस जेल को बना दिया। सारी सहूलतें उनके पास हैं, सिंध गवर्नमेंट ने दी है। हर एक को जो है बाकायदा फर्नीचर जो है उनका बाहर से आया है, वो कमरे बना के दिए जेल के अंदर। 2-2 मालिशी हैं उनके ऊपर। उज़ैर बलोच की बात, उज़ैर बलोच की मैं बात कर रहा हूं। उज़ैर बलोच के पास, कादिर पटेल के पास, निसार मोराही के पास, सबके पास है। ठीक है, फोन की फैसिलिटी है, टेलीविजन की फैसिलिटी है, सब कुछ है। वो तो कह रहे हैं हम बाहर खतरे में थे, यहाँ तो हमें बड़े मजे हैं। तो मुझे बताओ अब ऐसे हालात में तो नहीं, लेकिन वो कन्विक्टेड, अभी कन्विक्शन तो नहीं हुई ना। नबील गबोल का ARY को दिया गया ये 4 साल पुराना इंटरव्यू, जिसमें नबील गबोल का कहना था कि बड़ी मुश्किल से पकड़ा जाता है इन मुजरिमान को, इन मुल्जिमान को, लेकिन इन्हें जेल में सिंध हुकूमत की जानिब से 5 स्टार सहूलियात दी जाती हैं, ऐसा कहना था नबील गबोल का। और इससे पहले बात कर रहे थे उज़ैर बलोच की JIT के हवाले से, और अभी आपने देखा अली जैदी साहब ने इस हवाले से ट्वीट भी की। कल हमने नबील गबोल साहब से कुछ अहम सवालात किए इस JIT के हवाले से, क्योंकि नबील गबोल साहब ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि ये जो JIT रिपोर्ट आई है ये एडिटेड है। तो जब हमने उनसे सवाल किया था कि आपने उज़ैर बलोच की JIT में रद्दोबदल का दावा किया है, पहले से क्या चीज़ें आपको मुख्तलिफ नजर आई, तो नबील गबोल साहब का क्या कहना था ये आपको सुनाते हैं। देखिए, अव्वल तो जो अली जैदी साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मैं समझता हूँ अपना केस हार चुके हैं, इसलिए क्योंकि हम तो समझते थे कि वो, उन्होंने कहा उसके पास कोई नई JIT, हमने तो समझा कि वो नई JIT पेश करेंगे, लेकिन वो ऐसी JIT थी जिसमें सिग्नेचर जो है ऑफिसर्स के नहीं थे, 2 ऑफिसर्स के नहीं। और आज का दिन था सिंध गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट का मुकाबला, और जब सिंध गवर्नमेंट ने जो JIT पेश किया उसमें 6 के 6 ऑफिसर के सिग्नेचर थे। तो फिर मैं समझता हूँ कि फिर अली जैदी का ये कहना कि सुप्रीम कोर्ट सो मोटो एक्शन ले, भाई अगर सुप्रीम कोर्ट को ही सो मोटो एक्शन लेना था तो फिर आपने इतनी भड़के क्यों मारी आकर कौमी असेंबली में आके आपने ये बात की कि मेरे पास असल JIT है। जो JIT उन्होंने आज दिखाई है वो असल हो या नकल हो, बात यह है कि आपके पास वो JIT है जिसमें सारे ऑफिसर के सिग्नेचर नहीं है, और वही ऑफिसर जिनका आपने JIT दिखाया जो सब सिग्नेचर नहीं है, उसी ऑफिसर के जो है सिग्नेचर वो सिंध गवर्नमेंट के JIT में मौजूद।
تو یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ان آفیسر سے پوچھا جائے جو فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر آتے ہیں کہ انہوں نے دونوں JIT میں کیسے سائن کیا. میرا سوال ان سے بنتا ہے علی زیدی سے کہ آپ پتہ کر کے ہمیں بتائیں. میں خود منتظر ہوں کہ آپ ہمیں یہ انکوائری کر کے بتائیں. ایک سوال شاہ نبیل قبول صاحب سے کہ جو JIT ہے، ایک JIT میں 6 دستخط ہیں، ایک میں 4 دستخط ہیں، ان میں سے کون سی JIT اصلی ہے؟ تو اس کے جواب میں نبیل قبول صاحب نے کیا کہا، آپ کو سنواتے ہیں. اصل ایشوز جو کراچی کے ہیں وہ اس کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا ہے، اس کے اوپر سب خاموش ہیں. یہ الیکٹرک کا ایشو ہے، اوور بلنگ کا ایشو ہے. پھر لیاری کے علاوہ کراچی کے اندر بہت سارے ایریاز ہیں جہاں پر دوبارہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہو رہے ہیں. اس حوالے سے بات کریں کہ یہ کیوں ری ایمرج کر رہے ہیں گروپس دوبارہ، کون ان کو سپورٹ کر رہا ہے. یہ ساری باتیں میرے خیال میں ریئل ایشوز پہ آنا چاہیے. آئی تھنک 2 دن جو آپ نے دے دیا کہ جی اصلی اور نقلی JIT کے اوپر، وہ پورا ہو گیا. اب آپ نے چھوڑ دیا ہے، سپریم کورٹ کے حوالے کر دیا آپ نے. تو سپریم کورٹ اگر ایکشن لیتی ہے 100 ووٹوں تو وہ بھی ہم دیکھیں گے، اور اگر نہیں لیتی ہے تو انہوں نے کہا میں پٹیشنر بن کر خود جاؤں گا سپریم کورٹ. کیا چیزیں تھیں سوائے دستخط کے جو جن کی وجہ سے انہوں نے بولا تھا کہ جو ایڈیٹڈ ہے؟ ایڈیٹڈ کا لفظ میرے خیال میں انہوں نے کل وسیم کے شو میں بھی بعد میں کہا کہ جی ایڈیٹڈ کا لفظ جو ہے یہ ذرا غلط ہے. یہ چینجڈ ہو سکتی ہے، کچھ کمی بیشی ہو سکتی ہے، لیکن کچھ چیزیں کم تھیں. اس جو JIT سندھ حکومت نے یعنی کہ اپلوڈ دستخط کیا، کم تھے اور صفحات کم، پیراگرافز کم تھے، کچھ پیراز نہیں تھے، کچھ پیجز نہیں تھے جس میں سیاسی رہنماؤں کا اور پیپلز پارٹی کا ذکر تھا، وہ نہیں تھے. ایڈیٹڈ کا لفظ تو ہوگا کہ جس کو ڈیلیبریٹلی ٹیمپر کیا گیا ہو. تو انہوں نے وہ لفظ سے انہوں نے کہا کہ جی یہ اس طرح سے نہیں ہے، میں نے ان معنوں میں کہا ہے. لیکن شفاعت ایڈٹ کرتے تو آپ کو تبھی پتہ چل سکتا ہے جب آپ نے اس کو پہلے گو تھرو کیا ہو. Well, that's also a question. That's a point. خیر آگے بڑھتے ہیں جناب، اور فاروق ستار صاحب کے حوالے سے بات کرتے ہیں. سابق رہنما MKM پاکستان جناب ڈاکٹر فاروق ستار کہتے ہیں کہ JIT پر تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی میں جو جنگ ہو رہی ہے اس سے JIT کی حیثیت متنازع ہو سکتی ہے. پیپلز پارٹی نے JIT رپورٹ پہلے جاری کیوں نہیں کی، یہ سوال تھا فاروق ستار صاحب کا. انہوں نے کل کیا کہا تھا، آپ کو سنواتے ہیں. ڈر ہے کہ اب یہ JIT پر بھی جس طرح دونوں کے درمیان گھمسان کی جنگ ہو رہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ JIT کی کریڈیبلٹی متاثر ہوگی اور یہ بہت کنٹروورشل ہو جائے گا معاملہ. جو انہوں نے 7 دستخطوں سے جو JIT جاری کی ہے، تو یہی والی 7 دستخطوں کی JIT 4 یا 5 سال پہلے جب یہ JIT مکمل ہو گئی تھی انویسٹیگیشن، تو اس وقت کیوں جاری نہیں کی تھی؟ اتنا JIT ہو گیا ہے پچھلے 15-20 منٹ میں کہ مجھے خود اپنا آپ ایک JIT لگنا شروع ہو گیا. لیکن کون سی والی پتہ نہیں، یہ بھی نہیں مجھے پتا سرکاری یا غیر سرکاری. وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، اس کے بعد واپس آئیں گے ایک مزید JIT، میرا مطلب ہے پروگرام کے مزید کچھ عرصے کے ساتھ. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے ایک خوبصورت حسین ترین علاقے کی جہاں پر آج کل اداسی کا اور ڈپریشن کا سایہ. ہم بات کریں چترال کی، جہاں کافی عرصے سے نوجوانوں میں خودکشیوں کا خطرناک رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے. اور اس سال کی اگر ہم بات کریں تو اس سال جون سے لے کر اب تک 4 نوجوان خودکشی کر چکے ہیں. اور تازہ واقعے میں جو کہ جولائی بروز جمعرات کو پیش آیا، اس میں ایک مقامی شخص جو 21 سال ان کی عمر تھی، ہونہار طالب علم جن کا نام افتخار تھا، انہوں نے اچانک اور بظاہر بغیر کسی بڑی ریزن کے گلے میں رسی ڈال کر خودکشی کر دی. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ میں سوشل ایکٹیوسٹ جناب ارشد حسین شاہ صاحب، انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں. ارشد صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. ارشد صاحب پہلے تو یہ بتائیے گا کہ یہ جو چترال کے اندر ابھی ہم نے گزشتہ کچھ عرصے میں جو سوسائڈز دیکھی ہیں، کیا وجوہات سامنے آ رہی ہے، اور خاص طور پہ جو یہ ریسنٹ انسیڈنٹ ہے اس کی کیا وجہ سامنے آئی ہے؟ وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو آپ کا ایئر وائی نیوز کا، آپ کی ٹیم کا بہت شکریہ کہ آپ نے اس اہم موضوع پر ہمیں وقت دیا. جی شفاعت صاحب، اس کی جو بیسک ریزن ہے ہماری انفارچونیٹلی چترال میں، وہ مسائل کی وجہ سے، غربت کی وجہ سے لوگوں کے اوپر بہت زیادہ اسٹریس اور ڈپریشن ہے. فار ایگزامپل جیسے آپ نے یہ افتخار کی بات کی، جو اللہ ان پر رحم کرے، تو یہ اپنے گھر سے 120 کلومیٹر دور اپنی بہن کے گھر، یعنی یہ اپر چترال ڈسٹرکٹ کے ہیں، یہ لوور چترال ڈسٹرکٹ میں، یعنی 120-130 کلومیٹر دور یہ تعلیم کے لیے، کہ اپر چترال میں کیونکہ بجلی اور انٹرنیٹ کی سہولیات نہیں ہے، جی بالکل، تو یہ وہاں رہ رہے تھے. اور پھر وہ اکیلا، فیملی سے دور، 10 طرح کے اسٹریس،
تو یہ پھر انفارچونیٹلی واقعہ ہوا. اس میں بیسک جو ریزن ہے وہ غربت, معاشرے میں انسانی رویوں میں تھوڑی کمی, اور پھر پروفیشنل ہیلپ کا نہ ہونا. چترال میں انفارچونیٹلی مینٹل ہیلتھ انسٹیٹیوٹ کوئی بھی نہیں ہے. ہمارے پاس پورے ڈسٹرکٹ میں کوئی مینٹل ہیلتھ ایکسپرٹ نہیں ہے, اور دونوں ڈسٹرکٹس میں. خدا نخواستہ صاحب دماغی بیماری بھی اتنی ہی لیتھل, اتنی ہی خطرناک ہو سکتی ہے جتنی کوئی بھی دوسری کسی اعضاء سے ریلیٹڈ بیماری ہو. مجھے یہ بتائے گا, ایک ایسا ہونہار طالب علم جو کہ 2 مہینے امریکہ میں پڑھ کے بھی واپس آ رہا ہے, ایک ایکسچینج پروگرام میں جاتا ہے, جب وہ واپس آتا ہے تو کیا اس کو اتنے مواقع نظر نہیں آتے جو اتنا ڈسہارٹنڈ ہو گئے, جس سے بھی آپ بات کریں کہ پاورٹی بہت زیادہ ہے؟ کیا ان امپلائمنٹ کے بھی اتنی زیادہ ایشوز ہیں کہ اس کو کوئی ہوپ نظر نہیں آئے اور اس نے گلے میں پھندا ڈال کے اپنی جان ہی ختم کر لی؟ جی مدیہ صاحبہ, بالکل ایسا ہی ہے. ہمارے پاس چترال میں اگر 5 جابس ہیں تو اس کے لیے 5000 سے زیادہ امیدوار ہوتے ہیں. تو بچوں کے اوپر اور بچیوں کے اوپر ایجوکیشن کے دوران ہی بہت زیادہ اسٹریس ہوتا ہے, اور پاورٹی کی وجہ سے فیملیز کہیں سے منی بورو کر کے بہت کرائسس میں, یہ پیرنٹس کو بھی بہت خراج تحسین ہے. دیکھیں ہمارا لٹریسی ریشو اس وقت KPK میں سب سے ہائی ہے, پاکستان میں ماشاءاللہ سے 97% لٹریسی ریشو ہے چترال میں. ہمیں پڑھنے کا شوق ہے ہمارے بچوں کو, ہماری بیٹیوں کو شوق ہے, بیٹوں کو شوق ہے, لیکن وسائل ہمارے پاس نہیں ہے. اور اس وجہ سے جو ہے اسٹوڈنٹس بہت زیادہ اسٹریس کا شکار ہیں. آج کل جو آن لائن کلاسز ہیں اس میں ابھی بھی چترال میں انٹرنیٹ فیسلٹیز نہیں ہے. مطلب پورے لوٹکو ایک تحصیل ہے, لوور چترال لوٹکو سے لے کے یارخون یعنی بروکل تک جو ہے کوئی انٹرنیٹ کی فیسلٹیز نہیں, اور وہاں اسٹوڈنٹ اسٹرائکس پر ہیں, وہ مارچ کر رہے ہیں کہ بھائی ہمارا سال برباد ہو جائے گا. تو وہ ساری مطلب بہت اسٹریس ہے جی وہاں پر. اچھا, اب یہ بھی بتائیے گا ارشد صاحب کہ کیا کوئی کنیکشن بلڈ اپ ہو پایا ہے؟ ہم اس پروگرام میں کافی عرصے سے بات کر رہے ہیں, اور ہم جب کرونا وائرس کی بات کرتے ہیں تو کرونا وائرس کے ساتھ ہی جو چیز سب سے زیادہ ایسوسیٹڈ ہوتی ہے وہ ہے ڈپریشن. کرونا وائرس میں ریکوری کے دوران بڑا سیویئر ڈپریشن فیس کرنا پڑتا ہے. کیا اس حوالے سے کوئی اسٹڈی یا کوئی ایسی بات چیت ہوئی ہے کہ جس میں پتہ چل سکے کہ یہ ساری سوسائڈس کے پیچھے کوئی کرونا وائرس کا سے جڑا ہوا ڈپریشن تو نہیں ہے؟ سر آف کورس یہ تمام عوامل اس میں شامل ہوتے ہیں. اب اگر ہم کسی کو کوارنٹائن کرتے ہیں ایک ایسی جگہ پہ جو آلریڈی اسٹریسفل ہے, اور ڈپریشن وہاں آلریڈی پایا جاتا ہے, اور مینٹل ہیلتھ کوئی مینٹل سے سپورٹ نہیں ہے ہمارے پاس. اگر ہمیں ڈپریشن ہو جاتا ہے چترال میں کسی بیٹے یا بیٹی کو, تو اس کو فیسلٹی نہیں ہے کہ وہ کسی سے اپنی مطلب پروفیشنل ہیلپ لے سکے. تو ڈیفینیٹلی جی اس میں یہ ریزن بھی ہوں گے, بالکل اس میں کووڈ ہو سکتا ہے, اس میں جو ہے پاورٹی جاب لیسنس ہو سکتا ہے, اور نمبر کم آنے پر بھی ہماری بچیاں اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے, اور ان کو نمبر تھوڑے سے کم آنے پر بھی وہ سوسائڈ کر لیتی ہیں. صحیح. اچھا ارشد صاحب, ایک تو یہاں پر پاورٹی بہت زیادہ ہے, ماں باپ بہت مشکل سے اپنے بچوں کو تعلیم دلواتے ہیں. پھر اگر کہ 5 کہیں اپرچونیٹیز آ جائے, 5 نوکری کی مل جائے تو 5000 کے کینڈیڈیٹ آپ بتا رہے ہوتے ہیں. ابھی آن لائن کلاسز کی وجہ سے بھی آپ بتا رہے تھے کہ 120 کلومیٹر کا سفر طے کر کے افتخار جو ہے اپنی بہن کی گھر تھا, کیونکہ وہ بڑا مشکل ہوتا ہے آن لائن تعلیم جو ہے وہ حاصل کرنا. تو یہ تمام تر عوامل تو ایسے ہیں کہ دیکھیں پورا پاکستان اس وقت جو ہے وہ سفر کر رہا ہے, لیکن آپ نے بتایا کہ یہ عوامل ایسے ہیں جن کی وجہ سے لوگ خودکشی کریں. کیا ہونا چاہیے تاکہ جو ہمارے چترال میں رہنے والے جو ہماری نوجوان نسل ہے, کیونکہ یہاں پہ کوئی کاؤنسلنگ کوئی کلب بھی نہیں ہے, کوئی ایسی جگہ بھی نہیں جہاں پہ بیچاری اپنی ہیلتھ سے ریلیٹڈ کوئی پرابلم ڈسکس کر سکیں, کیا ہو سکتا ہے یہاں پر؟ مدیہ صاحبہ, سب سے پہلے تو آپ کا اگین شکریہ, اور یہ نیوز چینلز کا جتنے بھی ہیں کہ جو ان معاملات کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے تو معاملات کو ہائی لائٹ کر کے انہیں ڈسکس کرنا چاہیے. اور سیکنڈلی گورنمنٹس کے لیے مطلب ادارے ہیں, پرائیویٹ سیکٹر ہے, کام کر رہے ہیں, اور ایکسپرٹس لوگ ماشاءاللہ پاکستان میں ہیں. تو ملٹی ڈائمینشنل اپروچ کی ضرورت ہے ہمیں. ہم اگر پاورٹی, مینٹل ہیلتھ کو اور ان امپلائمنٹ کو ایڈریس کریں گے تو ڈیفینیٹلی ہم جو ہے وہ مطلب سوسائڈ ریٹس کو کم کر سکتے ہیں. ہمارے پاس انفارچونیٹلی مدیہ صاحبہ 40 to 45 50 بچیاں اور بچے پر ایئر ہماری سوسائڈ کرتے ہیں. یہ چترال میں ایک مہینے میں 4تھا کیس ہے اس وقت, اور 2009 میں 45 بچیوں نے جو ہے وہ سوسائڈ کیا. جی بہت یہ سچویشن ہے, خطرناک اعداد و شمار ہیں. بہت شکریہ ارشد حسین صاحب ہمیں سنوانے کے لیے. 45 بچوں نے ایک سال میں سوسائڈ کی, 4 بچے اس مہینے میں سوسائڈ کر چکے ہیں, اور یہ سارا اکارڈنگ ٹو ارشد حسین صاحب ہے ان کے ایجوکیشنل پریشر کی وجہ سے, اور اس کی بڑی وجہ بچوں کے اوپر وہ سٹریس ہے جو کہ وہ اپنی ایجوکیشن کے دوران خود تاری کر رہے ہیں. اتنی محنت سے اپنے خون پسینے کی کمائی سے بچوں کو تعلیم دلواتے ہیں, بائی دا ٹائم ہی گریجویٹس اور شی گریجویٹس
उनके लिए वहाँ पे नौकरियाँ दस्तयाब नहीं होती, तो ये एक बहुत बड़ा प्रेशर है जो उनके पास है। एक छोटी सी ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद दोबारा खुश आमदीद कहते हैं आपको बाखबर सवेरा में। ब्रेक को जाने से पहले हमने चित्राल के हवाले से बात की, जहां सुसाइड्स के केसेस सामने आ रहे हैं, और अब इस घंटे में हम कुछ मज़ीद इश्यूज़ के हवाले से बात करेंगे। बहुत कुछ है जनाब इस घंटे में आपके साथ शेयर करने के लिए, मगर सबसे पहले क्या करेंगे जनाब? टॉप स्टोरीज पर नजर डालते हैं। सबसे पहले जनाब बात करते हैं ऑपोजिशन की दो बड़ी जमातें, यानी कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से, जिनके दरमियान एक बार फिर फासले बढ़ने लगे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की तजवीज़ दी थी, लेकिन हफ्ता गुजर जाने के बावजूद नून लीग की जानिब से कोई खास और खातिर पेशरफ्त ना हो सकी। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कोरोना वायरस से सेहतियाबी के बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जिन्होंने एपीसी की बात की थी, उन्होंने बताया भी था कि अभी शहबाज शरीफ साहब को कोरोना हो गया, जब वो रिकवर होंगे तो हमें एपीसी कॉल करेंगे, लेकिन इस हवाले से कोई रब्ता नहीं किया गया उनसे। बिलावल भुट्टो लाहौर में थे, लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने मुलाकात नहीं की उनसे, ना ही कोई रब्ता किया। एक तासुर ये दिया जा रहा है कि अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात नून लीग की सरमोरी की वजह से पीपल्स पार्टी क़यादत ने मुतबादिल हिकमत अमली पर गौर शुरू कर दिया है। बिलावल भुट्टो ने इस हवाले से पार्टी लीडरशिप को मुतबादिल हिकमत अमली तैयार करने की हिदायत कर दी है। दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान अपोजिशन जमातों से नाराज़ तो हैं, मगर हुकूमत के खिलाफ आज उन्हीं जमातों के साथ बनाना चाहते हैं। बिल्कुल जी, और इसी मौलाना साहब ने इस हवाले से क्या कहा, पहले आपको वो सुनवाते हैं। ये तो इस्लाम सुबैसिन की तरफ से 9 जुलाई को सुबैसिन की सियासी जमातों का आल पार्टी कॉन्फ्रेंस हो रहा है। उसमें जो इन पार्टियों के मरकज़ी सरबराहान सुबैसिन में हैं, उनको भी दावत दी गई है, बराउन साहब को भी दावत दी गई है। एक बात बड़ी आप सवाल तौर पर करना चाहता हूँ, जिन्होंने धांधली की उन्होंने धांधली करके इसको इक़्तिदार दिया, लेकिन जितना इसको टूल मिला है वो अपोजिशन के गलत किरदार की वजह से। 100% पार्टिसिपेट करेंगे, और सिर्फ पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, मेहमान के तौर पर नहीं जाएंगे, एग्रेसिवली पार्टिसिपेट करेंगे। सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज है। बिलावल भुट्टो से भी राब्ते में है, दूसरे अपोजिशन जमातों के लीडरशिप से भी राब्ते में है। हमारे किसी से कोई खुफिया राब्ते नहीं है, ना कोई मुलाकातें हैं। हम बिलावल भुट्टो साहब ने कोशिश की कि हम बजट से पहले एपीसी कर लें, नहीं हो पाई। अब हमने कोशिश की है, लेकिन अभी भी नहीं हो पाई, लेकिन हो जाएगी। हम कोई मायूस नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस हुकूमत के खिलाफ, इसके जो मुजालिम है उसके खिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अकेले भी लड़ना पड़ा तो हम लड़ेंगे। तो क्यों अभी तक ऐसा नहीं हो रहा कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के हवाले से जिसका इंदिया दिया था बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, इस पर कोई मुलाकात नहीं हुई, कोई बातचीत नहीं हुई। लाहौर में बिलावल भुट्टो साहब मौजूद थे, शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद थे, कोई मुलाकात नहीं हुई। तो इस हवाले से बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब हमारे साथ मौजूद है। ज़ुबैर साहब, बहुत शुक्रिया कि बाखबर सवेरा में आपने हमें वक्त दिया। ये बताएगा कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने एपीसी की बात की थी, लेकिन अभी तक नून लीग की जानिब से कोई ऐसा उनको जवाब नहीं दिया गया, कुछ प्लान नहीं आप लोगों ने किया हुआ कि वो एपीसी कब कॉल की जाएगी? देखिए, नून लीग बड़ा क्लियर है, और हम पीपल्स पार्टी के साथ तमाम दूसरी अपोजिशन जमातों के साथ मिलके ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में उतने ही इंटरेस्टेड हैं जितने बिलावल भुट्टो साहब हैं या मौलाना फजलुर रहमान हैं। और हमारे राब्ते भी हैं बिलावल भुट्टो के साथ भी, और दूसरे अपोजिशन लीडर्स के साथ हमारे राब्ते भी हैं, और हम बिल्कुल भरपूर अंदाज में उसमें हिस्सा भी लेंगे ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में। और इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान के अवाम हमारी तरफ देख रहे हैं। जो पाकिस्तान के हालात हैं और जितने ख़राब हालात हैं, हर लिहाज से मईशत को देख लें, गुरबत में इजाफे को देख लें, बेरोज़गारी को देख लें, महंगाई को देख लें, हर लिहाज से अवाम परेशान है और हर तबका अवाम का परेशान है। जी बताइए, बिलावल भुट्टो लाहौर में आए थे, अभी उन्होंने वहाँ से बैठ के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, बड़ी लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, लेकिन हमने देखा कि कोई PMLN ने ना किसी ने उनसे रब्ता किया, ना वो शहबाज शरीफ साहब से उन्होंने रब्ता किया। ये क्या वजह है? कोई डिस्टेंस, कोई दूरी आ गई है? देखिए, बिलावल भुट्टो लाहौर पे हैं, और ज़ाहिर है खुशी की बात है वो लाहौर पे रहें या कराची में या इस्लामाबाद में, पूरे मुल्क में ज़ाहिर है उनके चाहने वाले भी हैं।
تو ان سے میں نے جس طرح پہلے کہا تھا پہلے سوال کے جواب میں آپ کے کہ ان سے رابطے ہیں ہمارے بلاول بھٹو سے یا پیپلز پارٹی کے دوسرے سینئر لیڈرشپ کے ساتھ، تو وہ کئی چیزیں ہوتی ہیں جو ہم میڈیا تک نہیں لانا چاہتے اور اس کی بہت سی وجوہات ہوتی ہیں، لیکن بالکل ہمارے رابطے ہیں، چاہے وہ لاہور میں ہوں یا اسلام آباد میں ہوں یا کراچی میں ہوں۔ شہباز شریف صاحب آپ کو پتہ ہے کہ ان کو کرونا کی وجہ سے اور ویسے بھی ان کو ڈاکٹرز نے پہلے بھی ملاقاتیں کرنے سے منع کیا تھا، وہ ایون آپ نے دیکھا کہ ود ان PMLN وہ اتنی ملاقاتیں نہیں کر رہے تھے، ہارڈلی کر رہے تھے، اور پھر کرونا ہو گیا، کرونا کا ابھی ان کا نیگیٹو رزلٹ آیا ہے، تو اس کے بعد بھی آپ کو پتہ ہے کہ ایک ریکوری کا پیریڈ ہوتا ہے، دیٹ از دا اونلی ریزن۔ یہ ریزن ہے کہ ابھی کریں تو جب وہ ریکور انشاءاللہ کر جائیں گے پھر آگے ملاقاتیں بھی ہوں گی۔ اچھا زبیر صاحب یہ کہیے گا کہ مریم نواز صاحبہ طویل عرصے سے وہ بالکل منظرنامے سے غائب ہیں، جج سے متعلق فیصلہ بھی آیا ہے، لیکن مریم نواز صاحبہ نے اپنی خاموشی نہیں توڑی، کیا اس کی بڑی وجہ ہو سکتی ہے؟ مریم نواز دیکھیں، مریم نواز یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ مریم نواز بولتی کیوں نہیں ہے؟ جب بولتی تھیں تو ان کو بند کر دیا، ایک دفعہ نہیں بند کیا، 2 دفعہ بند کیا پچھلے 20-22 مہینوں میں، لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ انہوں نے بولنا اس لیے بند کر دیا کہ ان کو جیل میں بند کر دیا گیا تھا۔ حکمت عملی کا حصہ ہے کہ مریم نواز کی میکسیمم بینیفٹ کس طرح سے اٹھایا جا سکتا ہے۔ پہلے بھی وہ خود بھی کہہ چکی ہیں، دوسری لیڈرشپ نے بھی کہا ہے، جب پارٹی لیڈرشپ فیل کرے گی کہ مریم نواز کو باہر نکلنا ہے، بھرپور طریقے سے سیاست کرنی ہے، تو وہ بالکل کریں گی، کیونکہ وہ پارٹی کے لیے بہترین ایسٹ ہیں، اور ان کی ایسٹ ہونے کی جو سب سے بڑی وجہ ہے ان کی پاپولیرٹی ہے عوام میں۔ جب وہ پچھلے سال پنجاب کے مختلف شہروں میں گئی تھیں، جس میں فیصلہ آباد، ٹوبر ٹیک سنگھ، ساہیوال اور دوسری سرگودا اور بہت سے دوسرے علاقے تھے، تو رات کے 3-3 4-4 بجے تک لوگ وہاں موجود ہوتے تھے۔ بہت بہت شکریہ، ہمارے زبیر صاحب موجود تھے، سابق گورنر سندھ اور نون لیگ کے رہنما۔ آگے بڑھتے ہیں اور اسی حوالے سے بات کرتے ہیں پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان کائرہ صاحب سے، اور پیپلز پارٹی کا موقف جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ بہت شکریہ سر وقت دینے کے لیے۔ یہ بتائیے گا کہ بلاول بھٹو نے APC بلانے کی بات تو کی تھی، تو وہ بات کیا بات ہی رہ گئی؟ پھر اس کے بعد آگے کوئی پیش رفت نہیں ہوئی، نون لیگ بیک آؤٹ کر گئی، آپ لوگوں نے ایکٹیویٹی نہیں کی، کیا ہوا؟ APC بنیادی طور پہ تو بلاول صاحب کا خیال تھا کہ جب سے بجٹ آیا ہے اور یہ عوام دوست نہیں بلکہ عوام دشمن بجٹ، اور اس وقت کرونا کے بعد جس طرح کا بجٹ آنا چاہیے تھا یہ وہ بجٹ نہیں ہے، بلکہ یہ عوام کے اوپر ایک اور یلغار ہے، اور خاص طور پہ جب منی بجٹ تیل کی قیمتیں بڑھا کے پیش کیا گیا تو ان کا خیال تھا کہ ہمیں فوری طور پہ APC کرنی چاہیے، اور انہوں نے مسلم لیگ سے اور باقی جماعتوں سے رابطے کیے، اور ہم چاہتے ہیں کہ لیڈر آف دا اپوزیشن شہباز شریف صاحب ہوسٹ کریں یا وہ اس میٹنگ میں شامل ہوں۔ تو بلاول صاحب نے ایک ہماری کمیٹی بھی بنائی ہوئی ہے پارٹی کی جو رابطے کر رہی ہے سب سے، لیکن کیونکہ شہباز شریف صاحب علیل تھے، کرونا کا پازیٹیو ان کا آ گیا تھا، تو اب الحمدللہ وہ پازیٹیو نہیں رہے، نیگیٹو ہو گیا ہے، تو ہم انتظار میں ہیں کہ وہ جلدی صحتیاب ہو اور وہ سب کو کال کریں اور ہم یہ APC کنوین کریں، کیونکہ بجٹ کے بعد اور اس وقت جو صورتحال ہے گریجولی، اور حکومت جو رویہ اختیار کیے ہوئے ہے، اس وقت ساری جماعتوں کو ایک پیج پہ ہونے کی بہت ضرورت ہے، کیونکہ قوم بڑے گمبھیر بحرانوں سے گزر رہی ہے، تو اس کے لیے ہماری کمیٹی جو ہے وہ مسلم لیگ سمیت ساری جماعتوں کے ساتھ رابطے میں ہے، اور ہمیں توقع ہے کہ شہباز شریف صاحب جلد انشاءاللہ اگلے چند دنوں میں یہ اس میٹنگ کا جو ہے وہ ہمیں کانسنٹ دے دیں گے۔ اچھا ساتھ میں یہاں پہ لوگ یہ بھی بہت زیادہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ جب بلاول بھٹو زرداری صاحب لاہور میں موجود تھے تو ابھی جیسے آپ نے بولا کہ شہباز شریف صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو ونس ہیل ریکور، تو اس کے بعد ملاقاتیں ہوں گی، تو کیا کوئی ٹیلی فونک رابطہ بھی نہیں ہوا؟ کیا ایسی وجہ بنی یا پھر اسکیجول میں نہیں تھا کہ شہباز شریف صاحب نے یا بلاول بھٹو صاحب نے وہ ان کی عادت بھی کر سکتے تھے کہ کوئی ملاقات ہو جاتی؟ ہمارے درمیان کوئی دوریاں نہیں ہو رہی، شہباز شریف صاحب سچ مچ علیل تھے، اس میں دوری والی بات نہیں ہے، لیکن ہماری کوشش یہ تھی کہ ہم اس کو ایونٹ کے حوالے سے بجٹ کے اپروول سے پاس ہونے سے پہلے ہمارا خیال تھا کہ یہ APC ہو جائے تو ریلیونٹ زیادہ ہوتی، لیکن اس میں اپوزیشن کا ریزولوشن پیپلز پارٹی نے کرایا سب جماعتوں سے مل کے، اور اب ہماری خواہش ہے کہ جلد از جلد یہ ہونی چاہیے میٹنگ کرنی، تو دوریاں نہیں ہیں،
हाँ, इसके लेट होने पे हमारे कुछ कारकुनों के तहफुजात और कुछ एतराज़ात होते हैं, वो होते रहते हैं, लेकिन हम आज भी समझते हैं कि शहबाज शरीफ साहब इंशाल्लाह जल्द इस मीटिंग को कन्वीन करेंगे और करना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। अच्छा, अब ये बताइएगा कि मुतबादिल क्या है? क्या अगर मिसाल के तौर पे अगर आपकी ये APC का जो है मामला नहीं होता और शहबाज शरीफ साहब कोई रिस्पांस नहीं देते तो मुतबादिल क्या होगा? हम ऐसे अगर को ख्याल में नहीं ला रहे, हमें नहीं ख्याल के मुस्लिम लीग नून शामिल नहीं होगी। हमारा ख्याल ये है कि मियाँ साहब क्योंकि अलील थे और अभी हुकूमत मुकम्मल समझी नहीं है, लिहाजा इस वजह से वो इस मीटिंग को कन्वीन नहीं कर पा रहे, इसमें शामिल नहीं हो सके अभी तक, या इसका डेट फाइनल नहीं कर पाए हम। लेकिन हमें कोई वजह समझ नहीं आती, कोई वजह है नहीं कि वो इसमें शामिल ना हो, लिहाजा इस सवाल का ये बात इस चीज़ का सवाल ही पैदा नहीं होता कि हम इस पर सोचें। हाँ, उनका हक है, वो जो भी फैसला करें। बहुत शुक्रिया जी। कमर ज़मान कायरा साहब मौजूद थे। आगे बढ़ते हैं जनाब और बात करते हैं जामशोरों की, जहां जामशोरों के इलाके सेवन जंगारा से एक और ख़ातून की तशद्दुद ज़दा लाश मिली है। पुलिस का कहना है कि नामालूम ख़ातून को डंडे मार मार कर कत्ल किया गया। MS सेवन अस्पताल ने भी इस बात की तस्दीक की है कि इस खातून पर शदीद तशद्दुद किया गया था, जिससे उसकी मौत वाक़या हुई थी। 11 रोज़ पहले जामशोरों के इलाके चचर में तशद्दुद से जाम हक वज़ीरा और अब इस नामालूम खातून को एक ही तरीके से कत्ल किया गया है। वज़ीरा के वालिद के बकौल बेटी का रिश्ता वट्टे सट्टे में तय किया गया था, मगर मकतूला के शौहर ने अपनी बहन का रिश्ते देने से इनकार कर दिया और उल्टा उसकी बेटी को संगसार कर दिया। रुकने सूबाई असेंबली नुसरत सैयद अब्बासी ने भी चचर में वज़ीरा के वालिदैन और भाई से ताज़ियत की थी और उन्हें इंसाफ की रसाई में हर मुमकिन ताउन का यकीन भी दिलाया था। और इसी वाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस GDA की रहनुमा और रुकने असेंबली नुसरत सैयद अब्बासी साहिबा। नुसरत साहिबा, बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया। नुसरत साहिबा, ये बताएगा कि आपने तो जाके मुलाकात भी की और आपने उनसे इज़हार ताज़ियत भी किया वज़ीरा के पेरेंट्स से। एग्जैक्टली 11 रोज़ के बाद वैसा एक और केस हो जाता है, ये क्या वजह है कि अंदरूनी सिंध में इस तरीके के जो वाक़यात हैं और जो जिन वजहों से ख़वातीन को मारा जा रहा है ये बढ़ते जा रहे हैं? थैंक यू सो मच मदीहा, बहुत शुक्रिया। आप लोग कम अज़ कम और कोई नहीं तो चैनल ही कोई थोड़ी बहुत सिंध की आवाम की खिदमत कर लें तो शायद अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाए। वरना जो हुकूमत यहाँ रूल कर रही है 12 सालों में, अगर वो थोड़ी थोड़ी इस तरह खिदमत करते आते तो आज हम फिर किसी वज़ीरा की बात ना कर रहे होते, क्योंकि यहाँ इतनी बड़ी लिस्ट है बच्चियों की, मर्द भी बच्चे भी और भी यहाँ तलोते रहें। लेकिन चूंकि खवातीन के हवाले से बिल पास हो चुके हैं असेंबली के फ्लोर पर, हज़ारों किस्म के रेजोल्यूशन और कितनी ही ऐसी वहाँ पे एडजमेंट मोशन और बातें हुई खवातीन के कि डोमेस्टिक वायलेंस हो, वर्क प्लेस पे खातून अगर हो तो उसके साथ भी इंसाफ होगा, अब्यूज़ होगी, रेप होगी, कारी कर दी जाएगी सबको। स्टेट ऑफ वुमेन पर एक स्टेटस का बन गया कमीशन, उसका भी बाकायदा फंड्स हो गए, वो रिलीज़ हो गया, उनके मेंबर्स आ गए, बहुत कुछ है। वुमेन डेवलपमेंट का एक फुल फ्लेज इदारा है, एक ह्यूमन राइट्स का इदारा है। अब ये बहुत कुछ है। पुलिस स्टेशन है, ख़वातीन के औरतों के हवाले से पुलिस स्टेशन है। हर पुलिस स्टेशन पर एक डेस्क बना है जिस पर एक लेडी पुलिस बैठी हुई है। ये तमाम फैसिलिटीज़ कराची से कश्मीर तक बकौल सिंध गवर्नमेंट के हम दे रहे हैं। वेरी गुड जी, आपने दी हुई है। अब अगर ये सब कुछ है, कवानीन भी हैं, हर चीज़ पास हो गई है, तो फिर क्यों वज़ीरा जैसी बच्चियां रोज़ाना की बुनियाद पर मदिया, अगर तो आपको मैं वो तस्वीरें शेयर करूं जो जिस तरह वज़ीरा को तशद्दुद करके मार कर और बाईपास पर किसी सड़क के किनारे उसको फेंक दिया गया, तो यकीन माने आपको 2 दिन नींद नहीं आएगी। मैं आपकी तबीयत को जानती हूँ, आपको 2 दिन नींद नहीं आएगी। उसको इस कदर अजियत दी गई है, इतना तशद्दुद, उसका जो सर है उस पर इस कदर बुरे तरीके से पत्थर या कोई चीज़ मारी है कि उसका पूरा मगज़ बाहर आ गया, इतना बड़ा होल था, और अपर और लोअर पार्ट जिस्म का उस पर इस कदर तशद्दुद के निशानात, और जिस उसकी घर की आप देखने की बात कर रही है, आप जो बयान कर रही है, हमसे तो वो भी सुना नहीं जा रहा कि किस तरीके से वज़ीरा को मारा गया और सुना जा रहा होगा। बिल्कुल, और उसी तरीके से 11 रोज़ बाद ये वाक़या दोबारा होता है। ये तो जंगल का कानून है, अभी भी गैरत के नाम पर वहाँ पे ख़वातीन मारी जा रही है, इस तरीके इतने बुरे तशद्दुद से मारी जा रही है। मदीहा, मेरी बात तो सुनिए, मतलब आप और हम जहाँ जिस सदी में हैं और उस हुकूमत के अंडर में हम इस वक्त हैं जो 12 साल से रूल कर रही है, यानी एक कंटिन्यूटी है किसी हुकूमत की,
اور وہ وزیر اعلیٰ 2 بار وزیر اعلیٰ ہے. اس سے پہلے کا وزیر اعلیٰ 3 بار وزیر اعلیٰ تھا. اب جو 2 بار وزیر اعلیٰ ہے مراد علی شاہ صاحب, یہ اس کا حلقہ ہے. یہ اس حلقے میں گئی تھی, یہ اس کے حلقے میں ایک بچی وزیرہ کو اس طرح مار کر تشدد, اور کوئی حکومتی نمائندہ, میں بھی 6 کو پہنچی ہوں, 28 جون کو اس کو اس طرح مار کے پھینک دیا گیا. یعنی آپ کا کوئی, آپ نے نوٹس تو کیا لینا تھا, آپ نے کسی اپنی منسٹر کو نہیں بھیجا, آپ نے کہا کہ وہ جو اسٹیٹس آف دا وومن میں نے بنایا کمیشن, وہ کہا ہے, وہ کیوں نہیں جا رہا, یا آپ کی کوئی ایم پی اے نہیں گئی جو ریزرو سیٹ پر اتنے سالوں سے انجوائے کر رہی ہیں. مطلب کیا کر رہے ہیں آپ تو ہمیں اسمبلی پہ کھڑے ہو کر پتہ نہیں کون کون سی شاعری سناتے ہیں, جو ہم حیران ہو جاتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ یہاں پر 8-10 ان کے پاس اپنے پورٹ فولیو, پورا سندھ اس کے انڈر میں آتا ہے, اور آج بجٹ کے اس میں ہمیں بتائے گا کہ میں نے سندھ میں اور تو سارے کام کیے, لیکن میں نے بچوں پر اور عورتوں پر میں نے بڑا کام کیا ہے. یہ جو پہلے کیس ہوا تھا, جو چچر میں کیس ہوا تھا پہلا, جس میں اس خاتون وزیرہ کو اس کے شوہر اور دیور نے مبینہ طور پہ, کیونکہ پولیس نے دونوں کو اریسٹ بھی کر لیا ہے, ان دونوں نے وٹے سٹے کے معاملے پہ اس خاتون کو ہائی وے پہ جا کے تشدد اس طرح سے کیا تاکہ لگے جیسے اس کو کسی ٹرک نے کچل دیا ہے. یہ جو معاملہ ہوا ہے, جو کل سامنے آیا ہے, یہ بھی کیا اسی نوعیت کا معاملہ ہے؟ آپ چونکہ اس علاقے کو بہت اچھی طرح جانتی ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے؟ شفاعت دیکھیں, سندھ میں میں تینوں صوبوں میں ہوتا ہوگا, یہاں پر جو اگر پیپلز پارٹی سے بولیں گے تو وہ پھر چلے جاتے ہیں کہ کیا تو اور صوبوں میں نہیں ہوتا. اور بھائی اگر خدا نخواستہ ہوتا ہے تو ہمیں تو اس کو بھی کنڈیم کرنا ہے, لیکن ہم پہلے اپنے گھر کو تو دیکھ لیں کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. یہاں پر کراچی سے کشمور تک, کراچی میں بھی, کراچی جیسے کیپٹل سٹی میں کیا کتنی بچیاں ریپ نہیں ہوئی. میں گئی تھی, ٹینکی کے پانی کے ٹینکی سے اس بچی کی لاش ملی تھی ریپ شدہ. تو یہ سارے کراچی سے کشمور تک آئے دن یہ تو کچھ ایسے ہائی لائٹ ہو جاتے ہیں جس کو ہم اٹھا لیتے ہیں اور میڈیا اس کو لیتا ہے, لیکن ایسے بھی بچیاں مر جاتی ہیں جن کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. شفاعت مجھے یہ بتاؤ, کیا صرف گاؤں گوٹھوں میں بچی ریپ ہو رہی ہے, ہراس ہو رہی ہے, مر رہی ہے, تشدد ہو رہا ہے, کیا ہمارے انسٹیٹیوشن میں نہیں ہو رہا, تعلیمی اداروں میں نہیں ہو رہا, ادھر کراچی کی یونیورسٹیز میں نہیں ہو رہا, کیا ہماری بچیوں نے وہاں خودکشیاں نہیں کی, کیا جامشورو یونیورسٹی میں نائلہ رند نے خودکشی نہیں کی تھی, اس کی ہاسٹل سے ٹنگی ہوئی پھندا ٹنگی ہوئی لاش نہیں ملی تھی. ہمارا لاڑکانہ کا ڈاکٹر, مجھے ان بچی کا نام نمرا تھا شاید, یا کماری کچھ ایسا نام تھا, وہ نہیں مر گئی. تو بھائی اتنے سالوں سے ہم بچیوں کو رو رہے ہیں, میں نام لیتی جاؤں گی آپ کہیں گے میرا قلم کی سیاہی ختم ہو گئی ہے. شفاعت آپ کہیں گے بس کریں نصرت, اور کتنے نام باقی رہ گئے. تو ہم تو نام لے لے کر, اور ان کے گھروں میں تعلیم کی کمی ہے, پولیس کی کمی ہے, گورننس کی کمی ہے, کیا مسئلہ ہے؟ کیوں سندھ میں یہ واقعات باقی صوبوں کی نسبت زیادہ سامنے آتے ہیں؟ ہر چیز کی کمی ہے. سب سے پہلے یہ کمی ہے کہ جہاں واقعہ ہوتا ہے وہاں جس کے ساتھ ہوتا ہے, کیونکہ غریب ہے تو غریب کو تو پتہ ہے کہ مجھے انصاف تو ملنا نہیں ہے, رو رو کے پولیس اس کو بالکل سپورٹ نہیں کرے گی, کیونکہ اس کے اوپر اس علاقے کے ایم پی ایم این اے منتخب نمائندے کا پریشر آ جائے گا. بدنامی ہو رہی ہے, میری بدنامی ہو رہی ہے, تم چپ ہو جاؤ, تمہیں اتنے پیسے دے دیتے ہیں, یا تمہارا کوئی حل, یا تو پھر چپ ہوگے تو ٹھیک ہے, ورنہ یہاں سے جو تو یہ مکان ہے, یہ جو 1 ایکڑ زمین ہے, لے کر یہاں سے رفو چکر ہو جاؤ, زندگی تنگ ہو جائے گی. یہ بالکل میں آپ کو حقیقت بتا رہی ہوں, میں سندھ کے چپے چپے کو جانتی ہوں, جگہ جگہ گھومی ہوں, ایک جگہ لوگوں سے جا کر پوچھتی ہوں. یہ ہوتا ہے ہمارے یہاں, لوگ خوف کے مارے, ڈر کے مارے کہ چلو جو مر گئی سو مر گئی, جو مر گئی عوام کا غم بھی ہے کہ ایک ایسی پارٹی کہ جس کی شہید لیڈر پاکستان کی پہلی وزیر اعظم تھی, مسلم ورلڈ کی پہلی وزیر اعظم تھی, جب ان کے علاقوں میں, ایسے علاقے جہاں پر ان کی گورنمنٹ ہے, وہاں پہ جب اس طرح کے حادثات ہوتے ہیں جہاں پر عورت گھروں سے باہر کیا اپنے گھر کے اندر ہی محفوظ نہیں ہے, تو لوگوں کے بہت سارے سوال اٹھتے ہیں. بہت شکریہ جی, نصرت سحر عباسی صاحب ہمارے ساتھ تھیں. وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو باخبر سویرا میں. اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے بھارتی ریاستی دہشت گردی کا پول کھول دیا. انہوں نے کہا کہ پاکستان بھارتی دہشت گردی سے متاثر ہے. بی جے پی حکومت RSS کے ہندوتوا کے نظریے پر عمل پیرا ہے. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کشمیریوں پر انسانی سوز مظالم ڈھا رہی ہے. کشمیریوں کی تحریک آزادی کی علامات کہلانے والے برہان وانی کی آج 4تھی برسی ہے. بھارت نے آزادی کا نعرہ دبانے کی بے انتہا کوشش کی, لیکن طویل ترین کرفیو اور ظلم و ستم کے باوجود حریت پسندوں کی جدوجہد جاری.
اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر کشمیری صحافی نعیمہ مہجور صاحبہ. انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں. بہت شکریہ نعیمہ صاحبہ وقت دینے کے لیے. یہ بتائیے گا کہ برہان وانی کے بعد کشمیر کی صورتحال بالکل تبدیل ہو گئی ہے. ایک نئی جد و جہد, ایک نئی جلا بخشی ہے برہان وانی کے بعد کی صورتحال نے. بھارت اس صورتحال کو کنٹرول کرنے میں, اس شعلے کو دبانے میں مکمل طور پر ناکام رہا ہے. آپ کیسے دیکھتی ہیں اس کو؟ جو وعدہ عبدالستار ایدھی صاحب نے کیا تھا وہ ان کے بیٹے فیصل ایدھی اور ان کے پورے جو خاندان ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کرے. فیصل ایدھی صاحب سے اس حوالے سے بات کریں گے. فیصل صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا آج کے دن کے موقع پر. یہ بتائے گا کہ ایدھی صاحب نے جو مشن شروع کیا تھا, آج آپ ان کی غیر موجودگی میں 4 سال ہو گئے ان کو دنیا سے رخصت ہوئے, آپ مشن کو آگے لے کے بڑھے ہیں. کتنا مشکل ہے ایدھی صاحب کے بغیر اس مشن کو وہاں تک لے کے جانا جو وہ چاہتے تھے؟ دیکھیں, سب سے بڑا تو جو ہے وہ ایدھی صاحب کا ہمیں چھوڑ کے جانا ہی سب سے بڑا نقصان تھا. اور ان کی جو علیحدگی تھی وہ ہی سب سے بڑا نقصان تھا. اور آج ہم ان کے بغیر چل تو رہے ہیں لیکن ان کی یاد ہمیشہ ہمیں ستاتی ہے, اور ان کے جیسا تو خیر کام نہیں کر سکتے لیکن ان کے نقش قدم پہ ضرور چل رہے ہیں, اور ان کے مشن کو جو ہے وہ آگے لے کے جا رہے ہیں. اللہ اور پاکستانی قوم جو ہے وہ ہمارا بہت ساتھ دے رہی ہے, ان کا بہت بہت شکریہ. اور ہمیں امید ہے کہ اسی طرح جو ہے وہ فیوچر میں بھی ساتھ دیتے رہیں گے اور ہم اس مشن کو اسی طرح آگے لے کے چلتے رہیں گے. فیصل بھائی, ایدھی صاحب نے لاکھوں بے سہارا لوگوں کو آسرا دیا, ان کی مدد کی. آپ اپنا ایکسپیرینس بتائیے, بطور والد آپ نے ان کو کیسا پایا؟ ایدھی صاحب جو ہے وہ بہت ہی عظیم انسان تھے اور مجھے بہت فخر تھا ان کے ساتھ رہنے میں. انہوں نے کبھی مطلب ایک ہمارا جو تعلق تھا ایک دوستانہ تعلق تھا, اور ہم بہت ساری چیزوں کو اچھے طریقے سے ڈسکس کرتے جو ہم پبلک میں بات بھی نہیں کر سکتے. ایسی جو ہے وہ ہم باتیں کرتے ہیں نظریاتی طور پہ اور سماجی طور پہ. اور ایدھی صاحب اندر سے جیسے تھے ویسے ہی باہر تھے, اور بہت ہی اچھے اور نفیس انسان تھے. ان کے دل میں جو ہے وہ انسانیت کے لیے بہت زیادہ درد تھا. اچھا, اب یہ بھی کہے گا کہ ایدھی صاحب کے مشن کو آپ ماشاءاللہ سے آگے لے کے بڑھ رہے ہیں, اور کون کون سے ایسے نئے پروجیکٹس ہیں جن پر ابھی آپ لوگ کام کر رہے ہیں؟ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. ابھی عمران خان سے میری ملاقات ہوئی, میں نے ان کو ریکویسٹ کی کہ آپ جو ہے وہ ہمیں ایدھی یونیورسٹی کا چارٹر دیں تاکہ ہم پورے پاکستان کے مختلف علاقوں میں یونیورسٹیز کھولیں. اور سندھ گورنمنٹ سے جو ہے وہ جیسے ہی چارٹر ملے گا سندھ گورنمنٹ سے بھی ہم جو ہے وہ جگہ لیں گے ایدھی یونیورسٹی قائم کرنے کے لیے. اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ حکومت سندھ اور حکومت پاکستان ہمارا ساتھ دیں گی, اور ہمیں اجازت چاہیے اور زمین چاہیے, باقی پھر انشاءاللہ ساری چیزیں ہم کریں گے اور ایک اچھی اور بہت عمدہ اور بین الاقوامی معیار کی جو ہے وہ یونیورسٹی بنائیں گے. بہت بہت شکریہ. فیصل ہمارے ساتھ موجود تھے. اور ایک بہت بڑا جو ڈینٹ پڑا ہے ایدھی فاؤنڈیشن کو عبدالستار ایدھی صاحب کے بعد, وہ ریونیو میں کمی ہے, وہ ڈونیشنز کی کمی ہے جو اب ایدھی فاؤنڈیشن کو ملتے ہیں. تو وہ تمام حضرات جو ایدھی فاؤنڈیشن کو جانتے ہیں وہ کوشش کریں کہ انسانیت کے ناطے اس آرگنائزیشن کی خدمت کو جاری رکھیں, کیونکہ اگر آپ ایدھی صاحب کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتے ہیں تو اس سے بڑا اور کوئی ذریعہ نہیں ہے. اور شفاعت, ہم نے دیکھا کہ جب بھی مشکل میں ہمارا ملک آتا تھا, کوئی بھی خدا نہ خاصے کی پرابلم آتی تھی, تو ایدھی صاحب کو ہم نے خود سگنلز پہ کھڑے ہوئے لوگوں کے لیے چندہ اکٹھے, وہ اپنے لیے نہیں اکٹھا کر رہے ہوتے تھے, وہ لوگوں کے لیے اکٹھا کر رہے ہوتے تھے. اس لیے آپ ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتے ہیں, لوگوں کی ہیلپ کیجیے گا اور ایدھی صاحب کو نہیں ضرور کیجیے گا. چھوٹی سی بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. کرونا وائرس کی وجہ سے جہاں بہت ساری انڈسٹری کو نقصان پہنچا, وہاں پر ایک انڈسٹری کا تعلق ان خواتین سے بھی ہے جو کہ ہم گھروں میں رہتی ہیں, گھروں میں کام بھی کرتی ہیں. ان خواتین میں جو نارمل ہمیں دیکھ بھی رہی ہیں. ہم سیلونز انڈسٹری کے حوالے سے بات کریں, بیوٹی پارلرز کے حوالے سے بات کریں. جب یہ لاک ڈاؤن کا نفاذ کیا گیا تو اب تمام تر جو سیلون سے ان کو بند کر دیا گیا, جیسے باقی تمام تر چیزیں بند کی گئی تھی. لیکن جب لاک ڈاؤن لفٹ کیا گیا تب بھی ہم نے دیکھا کہ سیلونز نہیں کھلے, جس کی وجہ سے شفاعت بہت ساری خواتین جو گھروں سے باہر نہیں نکلتی روزگار کمانے کے لیے, اپنے گھروں میں انہوں نے چھوٹے چھوٹے پارلرز کھولی ہیں, ان کو سب سے زیادہ سفر کرنا پڑا. ایگزیکٹلی جی. اور میں نے خود ابھی کچھ دن پہلے ایک خاتون سے بات کی اور میں نے ان سے ان کی جب کہانی سنی تو میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ میں کس طرح سے کیسے کنسول کروں ان کو, کیونکہ ان کے جو ہسبینڈ ہیں وہ جو کافی عرصے سے صاحب فراش ہیں اور وہی واحد کفیل ہیں گھر کی, اور ان کا پارلر پچھلے 3-4 مہینوں سے, اب 4 مہینوں سے انفیکٹ
اب بند پڑا ہے. کیسے گزارا ہو رہا ہے یہ ایک بڑا مشکل کام ہے. اور یہ صرف غریب جو سیلونز ہیں ان کی بات نہیں ہے یا جو گلی محلوں کے سیلاب نہیں. اب 4 مہینے کا کشن یا تنخواہیں کسی بھی بزنس کے پاس نکالنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اور تمام تو صورتحال میں پہلے سیلونز میں 1 مہینے کی تو تنخواہ وغیرہ دے دی، لیکن آگے جا کے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. سیلونز پہ بھی وہ لڑکیاں جو کہ اپنے گھروں کی واحد کفیل ہوتی ہیں، وہ نکل کے آگے کام کر رہی ہوتی ہیں، کافی زیادہ ان کو مشکلات کا سامنا ہے. اسی بارے سے مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ معروف ایکٹر اور معروف میک اپ آرٹسٹ وقار حسین. وقار، ویلکم ٹو باخبر سویرا. وقار، سب سے پہلے تو یہ بتائے گا کہ اس وقت کرنٹلی کیا سچویشن ہے؟ ہر چیز جو ہے وہ روٹین پہ واپس آ گئی ہے؟ صرف ایک چیز جو نہیں کھلی وہ سیلونز نہیں کھلے، بیوٹی پارلرز نہیں کھلے. جی یہ بڑی افسوسناک بات ہے کہ ہمارے پارلرز بند ہیں، اور سب سے بڑی بات کہ 16 مارچ سے ہمارا سیلون بند ہے. اور نہ صرف چھوٹے سیلون، بڑے سیلون، تمام سیلون بند ہیں. جبکہ بیچ میں لاک ڈاؤن ہٹا بھی، اس کے باوجود بھی سیلونز کو کھولنے کی اجازت نہیں دی گئی. اس کی وجہ سے سب سے زیادہ پرابلم ہمیں یہ ہوا کہ ہمارے پاس کیونکہ بہت ساری ایسی خواتین کام کرتی ہیں جو کہ اپنے گھر کو سپورٹ کرتی ہیں. پھر سب سے زیادہ ہم مائنورٹیز کو سب سے زیادہ ہم بیوٹی سیلون والے سپورٹ کرتے ہیں. ہمارے پاس کافی اسٹاف ہوتا ہے جو کرسچن ہے، ہندو کمیونٹی سے ہے. اس کے بعد سب سے امپورٹنٹ ہمارے پاس ٹرانسجینڈرز ہوتے ہیں جن کو ہم سب سے زیادہ سپورٹ کرتے ہیں، اور ان کو ہم ایز اے میک اپ آرٹسٹ اور ایز اے بیوٹی سروس کے طور پہ ہم اپنے سیلون کے اندر ان کو کام کرواتے ہیں. اب اس کے بعد یہ ہوا کہ وہ تمام لوگ جو اپنے گھر کو سپورٹ کرتے ہیں، ہم لوگ ایک حد تک ان کو سپورٹ کر سکتے تھے. 16 مارچ کو ہمارا بند ہوا، مارچ ہم نے سپورٹ کیا ان کو، اپریل سپورٹ کیا، مئی سپورٹ کیا. لیکن اب ہم لوگ بھی اس کنڈیشن میں کہ ہمارے پاس اتنی سیونگز نہیں ہوتی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے سیلون میں جس طرح اخراجات زیادہ ہوتے ہیں تو وہاں پر ہمیں اس طرح اتنی زیادہ سیونگز نہیں ہوتی کہ ہم ان کو زیادہ سنبھال سکیں، ان کو سیلریز دے سکیں. اب ہم اس کنڈیشن میں کہ بہت سارے تو میرے ایسے فرینڈس ہیں جنہوں نے سیلونز اپنے بند کر دیے ہیں اور کچھ جو ہے وہ سفر کر رہے ہیں. لیکن آپ مجھے بتائیے کہ ہم اپنے اسٹاف کو کیا جواب دیں گے؟ ہم اپنے اسٹاف کو کچھ نہیں کہہ سکتے کیونکہ ہمارے پاس اتنی سیونگز ہی نہیں ہے جو ہم ان کو سوائے سوری کے اور کچھ نہیں کہہ سکتے. پھر ہم نے ان کو ہاف سیلری دینے کے لیے بھی سوچا، اور بھی بہت سارے ایسے ہم نے کام کرنے کی کوشش کی کہ ان کو کس طرح سپورٹ ہو جائے. لیکن اب ہم لوگ بھی مجبور ہیں اور گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ ہم لوگ کے سیلونز کھول دیے جائیں تاکہ. اور ابھی کچھ جگہ پہ ایسا ہوا کہ کچھ لوگوں نے سیلونز کھولے بھی، اور جیسے کہ ان کو جب پرابلمس تھی انہوں نے کہا ہم کھول کے دیکھتے ہیں سیلون. لیکن کیونکہ ذہنوں پہ اتنا خوف ہے کرونا کا کہ لوگ گھر سے باہر سیلونز آنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. جبکہ ہمیں جب گورنمنٹ نے ایس او پیز بنانے کے لیے کہا تو ہم نے تمام ایس او پیز کو، ویسے بھی آپ دیکھیے سیلونز کے اندر اگر آپ خود جاتی ہیں سیلون، ہم لوگ آلریڈی ایس او پیز پہلے سے فالو کرتے آ رہے ہیں. سینیٹائزر ہمارے یہاں یوز ہوتے ہیں، ماسک کے بغیر ہمارے یہاں کوئی ورکر ویسے کام نہیں کرتا کیونکہ پیڈیکیور، مینیکیور، میک اپ کے بعد ہم ماسک ضرور لگاتے ہیں. ایون جتنی بھی سینیٹائزیشن ہوتی ہے وہ تمام ہمارے سیلون میں ہوتی ہے. ہم تو آلریڈی ایس او پیز فالو کر ہی رہے ہیں، اور گورنمنٹ کے کہنے پہ ہم نے اور ایس او پیز کو اپنے اور اسٹرانگ کر دیا، مگر ابھی تک ہمارے سیلونز بند. مجھے بتائیے گا کوئی گورنمنٹ سے بات چیت ہوئی ہے آپ لوگوں کی؟ کوئی ایسا کہ یار کب کھولیں گے آپ لوگ؟ سارے بزنسز کھل گئے ہیں، بس ایک شادی ہال اور سیلونز رہ گئے ہیں، انہیں پہ ریسٹرکشن ہے. چلے شادی ہال تو پھر ایک انوائرمنٹ کے اندر بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، سیلونز کا کیا فیوچر ہے؟ لیکن آپ دیکھیں نا، شادی ہال بند ہونے سے صرف شادی ہال بند نہیں ہوئے، کیٹرنگ والے بند ہو گئے، ویٹرز بند ہو گئے، مووی والے بند ہو گئے، پول والے بند ہو گئے، سیلون بند ہو گئے. شادی ہال سے کنیکٹڈ، اور آپ کو پتہ ہے یہ سیزن ہوتا ہے جس میں ہم اپنے پورے سال کا جو ہے وہ اپنے مارجن رکھ کے اس مہینے میں ہم کام کرتے ہیں کہ شادی. کیونکہ دونوں عیدیں بھی اسی ٹائم میں آئی نا، عید الفطر جی بھی ایگزیکٹلی. تو اب دوسری چیز یہ ہے کہ ہم گورنمنٹ سے سب سے بڑی بات یہ کہ ہم آپ کے تھرو ہی گورنمنٹ سے بات کر سکتے ہیں. ڈائریکٹلی تو ہم کہیں گورنمنٹ کی کسی بھی بندے کے پاس نہیں جا سکتے، نہ ہمارے اتنے ریسورسز ہیں کہ ہم اس طرح جا کے جو ہے وہ اپنی اپیل وہاں پر پہنچائیں. ہم اپنے چینلز کے تھرو، میڈیا کے تھرو ہی ان سے یہ کہہ سکتے ہیں، اپیل کر سکتے ہیں کہ آپ پلیز اب کیونکہ دیکھیں کرونا، ایسا نہیں ہے کہ کرونا سے ہمیں کوئی خوف نہیں ہے، ہم لوگ بھی احتیاط کر رہے ہیں کرونا سے بچنے کے لیے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اگر ہم معاشی طور پہ اتنے کمزور ہو جائیں گے، ہم اپنے گھر کو سپورٹ نہیں کر پائیں گے، اپنی فیملی سے سپورٹ نہیں کر پائیں گے، تو وہ کرونا سے زیادہ بڑی بیماری ہے ہمارے لیے. کرونا سے زیادہ بڑا مسئلہ ہوگا کہ جب سیلون اونرز خود اپنے آپ کو سپورٹ نہیں کر پائیں گے، اپنے گھر والوں کو سپورٹ نہیں کر پائیں گے. بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک عام خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے. نوڈیرو 2 رینٹل پاور کیس میں تمام ملزمان کی درخواست ضمانت مسترد ہو گئی ہے. راجہ پرویز اشرف سمیت 10 ملزمان کی بریت کی درخواستیں مسترد ہو گئی ہیں. احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے نوڈیرو 2 رینٹل پاور کیس کا فیصلہ سنایا. ملزمان نے نیب ترمیمی آرڈیننس 2019 کے تحت بریت کی درخواستیں دائر کی تھیں. راجہ پرویز اشرف اور دیگر کے خلاف نیب نے 2013 میں رینٹل پاور ریفرنس دائر کیا تھا. ملزمان پر اختیارات کا ناجائز استعمال،
75 लाख रुपए के नुकसान का इल्ज़ाम है। मुल्ज़िमान ने नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस की बुनियाद पर बरीयत की इस्तदा की थी। दूसरी जानिब आपको बताएं कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी का मौलाना फजल रहमान से फ़ोन पर रब्ता हुआ है और मौलाना फजल रहमान ने 9 जुलाई को कराची में APC में शिरकत की उनको दावत भी दी है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने APC में शिरकत की उनको यकीन दहानी कराई है और साथ में बिलावल भुट्टो ने मौलाना फजल रहमान से 1-on-1 मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार भी किया है। आगे बढ़ते हैं जनाब, और कोरोना के बाद से पूरी दुनिया में स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ बंद थी। सबसे पहले जो रिवाइव हुई वो सॉकर थी, ला लीगा चल पड़ी, प्रीमियर लीग चल पड़ी और अब क्रिकेट, टेस्ट क्रिकेट वापस आ रही है। बिल्कुल जी, तकरीबन 117 दिन के तातुल के बाद बैनुल अक़वामी क्रिकेट आज से शुरू हो रही है और वेस्ट इंडीज़ और इंग्लैंड बगैर तमाशाइयों के बायोसिक्योर माहौल में साउथहैम्पटन में टेस्ट खेलेंगे। तो जनाब, आज टेस्ट मैच जो है ना, जो शुरू होने जा रहे हैं 117 दिन के तातुल के बाद क्रिकेट की सरगर्मियाँ शुरू होने जा रही हैं। अच्छी बात है जनाब, और एक ऐसा मामला है कि जिसमें हम जितना ज़्यादा मेरे ख्याल में सेलिब्रेट करें तो उतना कम है। और साथ ही लेग स्पिनर यासिर शाह की भी बात करते हैं, जिन्होंने इंग्लैंड के ख़िलाफ़ टेस्ट सीरीज़ में उनका ये जो अब चूँकि ज़ाहिर है वो लेग ब्रेकर है, तो लेग ब्रेकर की पास जो वेपन होता है वो ज़ाहिर है बॉल को रिवर्स नहीं कर सकता, तो वो बॉल को करता है स्विंग, और स्विंग भी वो करता है गुगली। तो यासिर शाह ने जनाब गुगली के ऊपर बड़ी ज़बरदस्त प्रैक्टिस शुरू कर दी और उन्होंने कहा कि ये मेरा बहुत बड़ा हथियार होगा। बोले कि मौजूदा कंडीशंस और स्पिनर को सपोर्ट करती हैं, गेंद को चमकाने का नया कानून क्योंकि फास्ट बॉलर्स के लिए मुश्किल होगा, इसलिए खाली स्टेडियम में शायकीन की कमी भी जो है काफ़ी महसूस होगी। एक्शन पे भी वो कर रहा हूँ, साथ में गुगली पे ज्यादा वो कर रहा हूँ। अभी अल्लाह का शुक्र है जो लास्ट टुडे मैच जो इसमें जितनी भी गुगलियाँ की हैं, लैंड पे भी गिरी और ब्रेक भी हुई है, तो इंशाल्लाह इस दफा ये मेरा सबसे अहम हथियार होगा। ये तो मुश्किल होगा थोड़ा सा चमकाना बॉल को, और ये क्योंकि आप स्ट्रेट लगा सकते लेकिन आप तो नहीं लगा सकते, स्लैब नहीं लगा सकते। फास्ट बॉलर्स के लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन स्पिनर्स के लिए हमारे गुड लक ये है कि ड्यूक बॉल है और स्पिनर्स के लिए कोई इशू नहीं होगा इंशाल्लाह। जनाब, ड्यूक बॉल यूज़ होगा और वो जाहिर है उसको एज करेंगे, और एज करने के बाद जो पैच बनाएंगे पिच के ऊपर हमारे फास्ट बॉलर्स, उस पैच को यूज़ करेंगे यासिर शाह और देंगे लेग ब्रेक। तो बड़ा ज़बरदस्त प्लान है जनाब। यासिर शाह की तैयारी बड़ा की फैक्टर होगा, देखते हैं कैसे वो परफॉर्म करते हैं। बड़ी फिजिक्स इसमें अप्लाई होती है। खैर जी, अब क्योंकि हम क्रिकेट के हवाले से बात करें तो एक नामवर क्रिकेटर लाला के हवाले से बात भी करेंगे। शाहिद अफरीदी ने भारत के खिलाफ अपने तारीखी शकों की याद ताज़ा कर दी। अफरीदी साहब ने हालिया इंटरव्यू में बताया कि उन्होंने लेग साइड पर देखा ताकि एशुन को कंफ्यूज कर सकें। बोले आखिरी बॉल बहुत अच्छी थी और पूरी तरह मिडल नहीं हुआ, बॉल बाउंड्री पर गिरी तो सुख का सांस लिया। एग्जैक्टली कन्वर्सेशन हुई क्या थी, आपको वो सुनवाते हैं। कह रहा था कि बस आप किसी तरह एक बॉल रोक के सिंगल कर दो, स्विप शॉट नहीं मारनी तुमने, तो वो भी मेरा भाई निकला, उसने भी बात मेरी नहीं मानी और स्विप शॉट मार के आउट हो गया। जुनैद खान आ गया वहां से, मैंने कहा यार जुनैद खाना इसी तरह सीधे बल्ले से रोक लेना, बॉल कहीं पे भी चली जाए सिंगल लेना है। उसने कहा शायद भाई फिक्र नहीं करो, इसने सिंगल किया और मैं उस तरफ चला गया। वो थोड़ा सा अश्विन के साथ मैंने सिर्फ ये किया कि मैं लेग साइड पे देखने लगा कि अश्विन को मैं ये फील कराऊं कि मैं इस एरिया में मैंने शॉट मारना है, कि बिल्कुल उसने उसी एरिया में बॉल की जहां मैं चाह रहा था, और वो खैर मिडिल हुआ, बड़ा जबरदस्त शॉट लगा, वो छक्का हुआ। एंड देन दूसरी बॉल मुश्किल बॉल, पूरा मिडिल नहीं हुआ था, जब हिट लगी तो मैं खुद भी डबल माइंडेड था। मैंने कहा यार ये क्या होगा, जाएगा नहीं जाएगा। जब उसने ट्राई करने की कोशिश की, बॉल ऊपर से गुजरा, वहां फिर मैंने लंबी सांस ली। एशिया कप के ये यादगार छक्के, रविचंद्र अश्विन पाकिस्तानी टीम को बड़ा टफ टाइम दे रहे थे, अचानक उनकी बुराई आई और उनका सामना हुआ शाहिद आफरीदी से, जिन्होंने रविचंद्र अश्विन को उनकी दूसरा उनका कैरम बॉल वो सब उनको वापस दे दिया और बॉल को उन्होंने पहुंचा दिया बाउंड्री से बाहर। और वो तमाम फैंस, बंगाली फैंस जो कि इंडिया को सपोर्ट करे थे, उसमें एक बच्चा दांतों वाला बड़ा अजीब सा बच्चा था, आज भी मुझे कहीं मिल जाए तो मैंने उसको बहुत वो इतना जब पाकिस्तानी आउट हो रहे वो ये करके शक्लें बना रहा था, तो करना चाहिए, फिर करना वो बहुत मुझे बुरा लग रहा था वो बच्चा। और फिर जब उसके बाद अश्विन को क्या कंफ्यूज किया है, मैं मदीहा, जब शाहिद अफरीदी ने विनिंग छक्का मार दिया ना, उसके बाद उस बच्चे के ऊपर कैमरा कट हुआ और वो एक तारीखी मंजर था। कैसी शक्ल बनाई हुई थी शहबाज? उस बच्चे ने बिल्कुल ऐसी शक्ल बनाई थी जैसे आप मट्टी में से गोंगलू निकालते हैं तो जिस तरह वो उसमें से रगें निकल रही होती है ना,
बिल्कुल इस तरह लुचड़ा हुआ एक वो गोंगलू लग रहा था, और मेरा उसको देख के दिल ठंडा हुआ। कोई बात नहीं, बच्चे हार जीत खेल में होती रहती है, लेकिन क्या करें, हमारा लाला हमारे साथ खेल रहा था तो ऑब्वियसली हमारे भी सेंटिमेंट थोड़े से लाला के साथ हो जाते हैं। अच्छा चलिए, जल्दी जल्दी जाने से पहले हम आपको आजकल देखें ना, फलों में लीची जो है वो बड़े कमाल फैलाया हुआ है, इसका मखसूस एक सीज़न भी होता है। तो एशिया का जो सबसे बड़ा लीची का बाग है, आपको पता है वो सियालकोट में है, और 60 साल पुराने इस बाग की पैदावार तकरीबन हज़ारों मन है। 1 एकड़ में 100 मन के करीब लीची पैदा होती है। जनाब आमिर जावेद सियालकोट से हमें बता रहे हैं। आपको पता है जब ये आप पैकेज एंजॉय कर रहे थे, इतना ज़बरदस्त बाग देख रहे थे, तो मेरी शफात की यहाँ पे लड़ाई हुई थी, क्योंकि देखे ना पूरे कराची में लीची कहीं 700 रुपये में फ़रोख्त हो रही है और कई बड़े आम से 400 रुपये में फ़रोख्त हो रही है। तो अब शफात एक कीमत में क्यों पूरे कराची में ना ले, बायकॉट कर दें। ये क्या बात हुई? मतलब इतना ज़बरदस्त अल्लाह की नेमत है, सरकारी रिस्पॉन्स ही यही आता है, हम क्या करें। तो जनाब अब आपसे जाने का वक्त हो गया है। कराची वालों तैयार हो जाओ, थोड़ी देर में बारिश आने वाली है, आप लोग अब बारिश के लिए तैयार रहिए। बारिश का मतलब है लोड शेडिंग, और बेसन भी तैयार कर लें। देखिए लोड शेडिंग होगी फिर आपने उसको भूल जाना है, तो उसको भूलने के लिए आप अच्छे से पकौड़े बना लें। और अगर आपको है कि जी गर्मी बहुत है तो लस्सी पी के सो जाएंगे तो आई एम सॉरी, दूध महंगा होने वाला है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। शादरी बादरी, अल्लाह हाफिज़।